الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال والقلوب عنده مخضية والسر عنده علانية الحلال ما أحل والحرام ما حرم والدين ما شرع والأمر ما قضى الخلق خلقه والعبد عبده وهو الله الرؤوف الرحيم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الإسلام راء كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور وقال تعالى تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم إنكم في زمان هدنة وإن السير بكم لسريع فلا ترون إلى الليل والنهار يبليان كل جديد ويقربان كل بعيد ويأتيان بكل موعود قال مقداد رضي الله عنه ما الهدنة يا رسول الله قال دار بلاء وانقطاع فإذا التبست عليكم الأمور فقطع الليل المظلم فعليكم بالقرآن فإنه ماحل مصدق وشافع مشفع من جعله أمامه ساقه إلى الجنة ومن جعله خلفه ساقه إلى النار أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو اللہ تعالیٰ نے اس امت کو امت قرآن بنایا ہے اور اللہ نے اس امت کو یا ایھا الذین آمنوا کا خطاب عطا فرمایا ہے تورات بھی اللہ کی کتاب ہے زبور بھی اللہ کی کتاب ہے اور انجیل بھی اللہ کی کتاب ہے قرآن بھی اللہ کی کتاب ہے ہم سے پہلے جو کتاب والے ہیں انہیں اللہ یا ایھا الذین آمنوا نہیں کہتا انہیں اللہ تعالیٰ یا اہل الکتاب کہتا ہے اے کتاب والوں پھر انہیں اللہ یا ایھا الذین ہادوا اے یہود اولاد اے پکارا کتاب والے بھی شمار ہو گئے ایمان والے بھی شمار ہو گئے اور ان کے ایمان پر اللہ گواہ اور اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایوہ الذین آمنوا اے ایمان والو تو ایمان والا ہے وہ جو کتاب کو بھی مانتا ہو اور اللہ اور رسالت اور آخرت اور فرشتے اور جنت اور جہنم اور تقدیر ان ساری چیزوں کے ماننے والا ایمان والا ہوتا ہے تو جب اللہ کہتا ہے یا اہل الکتاب تو اس لفظ میں یہود اور نصارا عیسائیوں کے ایمان پر کوئی گواہی نہیں جب اللہ ہمیں کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا تو ہمارے ایمان کو اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے اس پر گواہی دیتا ہے پھر ساتھ ہمیں کتاب والا بھی بناتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کا آخری کلام ہے یہ اللہ تعالیٰ کا آخری پیغام ہے اختم بکتابہم ہم القطب اس پر کتابیں ختم اور اس پر آخر اس سے لے کر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو اللہ نے اتارا اس سارے کا یہ کھلاسا ہے
ہمارے نبی نے فرمایا روٹی تو جاتا ہے میدان کروا اور آپ سے بڑی کتاب ہے جو اللہ نے خود لکھی اور زمین پر سکم اچھا ہوتے ہیں اللہ نے سوراج اور تورات کے بدلے میں اللہ نے مجھے سورت فاتحہ سات آیات سورت فاتحہ میں ساری تورات موجود ہے. جس تورات کو آج کا آدمی شاید اٹھا بھی نہ سکے, کتنی بڑی وزنی کتاب. اور میرے نبی نے کہا صرف سات آیات میں میرے اللہ نے ساری تورات کو بھر دیا ہے. ٹھیک ہو گیا. پھر میرے نبی نے فرمایا وَالْمَائِدَةَ مَكَانَ الْإِنجِيلِ, پھر اس کے بعد بڑی کتاب انجیل ہے. تو میرے نبی نے کہا اللہ تعالیٰ نے انجیل کے بدلے میں مجھے سورہ مائدہ عطا فرمائی ہے. سورہ مائدہ یہ پہلی سورہ بقرہ آتی ہے, پھر آل عمران آتی ہے, پھر اس کے بعد نساء آتی ہے, پھر اس کے بعد مائدہ آتی ہے. یہ چوتھی سورت ہے جو جس پر اللہ کا نبی فرما رہا ہے کہ میرے اللہ نے مجھے انجیل کے بدلے میں سورہ مائدہ عطا فرمائی. پھر باقی زبور رہ گئی, تو زبور ان دونوں کتابوں سے چھوٹی کتاب تھی اور وہ صرف واعظ و نصیحت کی کتاب تھی. اس میں کوئی شریعت نہیں تھی, صرف واعظ و نصیحت جو داؤد علیہ السلام پڑھ پڑھ کے لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے. تو اللہ کے نبی نے کہا وَالْحَوَامِ مَكَانَ الزَّبُور, اور زبور کے بدلے میں اللہ نے مجھے حامیم کی صورتیں عطا فرمائی. حامیم کی سات صورتیں ہیں جو قرآن میں 24 پارے سے چلتی ہیں, اور حامیم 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 چلتے چلتے مسلسل اس میں کوئی اور صورت داخل نہیں ہوتی. وہ حامیم سے ہر صورت شروع ہے جو ساری زندگی چٹائی پہ کھل کے بیٹھتا ہے, فجر سے پہلے اٹھتا ہے اور بچوں کو اٹھاتا ہے اور عشاء تک پر وہ لگا ہے. بیچ میں تھوڑا سا وقت تھا وہ ظہر سے پہلے کرتا ہے اور تھوڑا سا وقت تھا وہ عصر کے بعد کرتا ہے. پھر سارا دن وہ بچوں سے زیادہ سکتا ہے, اور اس کی تنخواہ پوچھو تو وہ اتنی تھوڑی ہے کہ اگر اس تنخواہ میں وہ بیمار ہو جائے تو اپنی دوا کے پیسے تنخواہ میں سے نکال نہیں سکتا. بچی کی شادی کرنا, بیٹے کی شادی کرنا, یہ تو بہت بڑے تقاضے ہیں. صرف اس کو زکام ہو جائے, اس سے نزلہ ہو جائے, معمولی بخار ہو جائے, تو اس پر جو پیسہ لگتا ہے وہ اپنی تنخواہ میں سے اگر نکالے گا تو پھر اس کے گھر کا چولہا ٹھنڈا ہوگا. تو اس کے گھر کا چولہا نہیں جل سکتا. وہ 4-5 ہزار روپے پر پورا مہینہ سر پکاتا ہے. وہ کوئی اور کام بھی کر سکتا ہے. یہ اللہ کا احسان ہے کہ کچھ لوگوں کو اللہ نے قرآن کا ایسا دیوانہ بنایا کہ وہ اپنی ضرورتوں پہ صبر کرتے رہے, کھٹتے رہے, چپتے رہے, پھٹ پھٹ کے مر گئے, لیکن انہوں نے مسلے کو نہ چھوڑا, چٹائی کو نہ چھوڑا, لوگوں کی گالیاں بھی سنی, تانے بھی سنے. ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں, پانچوں انگلیاں برابر نہیں. اس میں برے بھی شامل ہو جاتے ہیں, اس میں اچھے بھی ہوتے ہیں. سارے ڈاکٹر ایک نہیں, ایک جیسے نہیں ہوتے. بڑے اچھے ڈاکٹر بھی ہیں اور ایسے ڈاکٹر بھی ہیں کہ اس میں اور ڈاکو میں کوئی فرق نہیں, اس میں اور چور میں کوئی فرق نہیں. بڑے اچھے وکیل ہیں, لیکن بہت سے وکیل ایسے ہیں کہ اس میں اور چور میں کوئی فرق کوئی نہیں. بڑے اچھے عدالت والے جج ہیں جو قلم چلاتے ہوئے اللہ سے ڈرتے ہیں, لیکن ایسے بھی ہیں جو اپنے قلم کو بیچنے کے لیے خود بھاؤ لگا رہے ہیں اور ان کے آدمی کر رہے ہیں کہ اتنے پیسے دو قاتل چھڑوا لو. تو ہر میدان میں اگر آپ دیکھیں گے تو یہ کمیاں تو ہر میدان میں ہے. بڑے اچھے افسر ہیں جو تنخواہ میں زندگی گزارتے ہیں, ان کے ایک قلم پر وہ 1 کروڑ روپیہ آسانی سے لے سکتے ہیں. بالکل نہ ہینگ لگے نہ پٹ پڑی اور ایک دفتر پر 1 کروڑ روپیہ خالی میں پیش کریں, لیکن وہ اپنی 20 ہزار تنخواہ میں پچ پچ کے زندگی گزارتا ہے اور اس کو اپنے پر حرام کر لیتا ہے. اور ایسے بھی ہیں جن کے ہاتھ میں چھڑا ہے, انہوں نے روز ذبح کرنا ہے اور انہوں نے اوروں کی گردنیں کاٹ کر اس میں سے خون نکالنا ہے اور اپنے اور اپنے بچوں کو کھلانا پلانا ہے. تو میں پانچوں انگلیاں برابر نہیں ہیں. ایک آدمی کی برائی دیکھ کر سب پر فتویٰ لگا دینا, اگر یہ قرآن والے نہ ہوتے تو آج دنیا میں قرآن مٹ جاتا. یہ قرآن سکھانے والے نہ ہوتے تو آج دنیا میں الف لام میم کوئی نہ پڑتا. اور اس طرح تراویح میں قرآن, جاؤ افریقہ میں جا کے دیکھو کیا حال ہے. پورے پورے ملک میں کوئی حافظ نہیں ہے اور پورے رمضان میں تراویح کوئی نہیں ہے. الحمد کرا کیفا سے پڑھانے والا بھی کوئی نہیں ہے. جو ان لوگوں کو دعائیں دو جو اپنا ساری زندگی کا خون پسینہ قرآن سے لگا کے اور لوگوں کی گالیاں سن سنا کے اور بے نام ہو کر مر جاتے ہیں, تم قیامت کے دن دیکھو گے کہ اللہ تعالیٰ ان کو کیا شان عطا فرمائے گا اور ان کا کیا بڑا مرتبہ ہوگا. اور بڑے بڑے مرتبوں والے تم دیکھو گے بڑے ذلیل و پست ہوں گے, اور یہ جن کو کوئی نہیں پوچھنے والا انہیں تم دیکھو گے کہ بڑے اونچے مقام پر ہوں گے.
اللہ کی حفاظت کا نظام بتا رہا ہوں کہ اللہ نے کیسے حفاظت فرمائی کہ ایک طبقہ اس کے لیے وقت ہو گیا, اپنے آپ کو لگا دیا, کھپا دیا اور ساری زندگی اس میں فٹ فٹ کے مر گئے اور قرآن اگلی نسل میں چلا گیا, پھر اس سے اگلی نسل میں چلا گیا. 1935 میں جرمنی بہت طاقتور ہو گیا, 1940 میں اس نے دوسری جنگ عظیم کو چھوڑ دیا تھا. 1935 میں بڑے جرمنی کے پادریوں نے بائبل کو اکٹھا کیا, انگلیز کو 70 نسخے کٹے, اس کو آپس میں ملایا تو ہر نسخہ دوسرے سے بالکل جدا بالکل جدا. وہ بڑے پریشان ہو گئے کہ یہ اب اس میں صحیح کون سا ہے اور غلط کون سا ہے. تو 19-20 کا فرق نہیں, 1 اور 20 کا فرق, 5 اور 50 کا فرق. تو لہٰذا وہ پریشان ہو گئے کہ اب اس میں ٹھیک کیا اور غلط کیا ہے. تو انہوں نے کہا مسلمانوں کا قرآن اکٹھا کرو, وہ بھی دیکھو اس میں کیا چکر ہے. تو کتنے نسخے اکٹھے کیے؟ 40,000 قرآن اکٹھے کیے. پریس کتنا کوئی نہیں ہے, ہاتھوں کا لکھا ہوا زیادہ ہے. 40,000 نسخے پوری ٹیم بیٹھ گئی, ملا ہو گئی, ملاتے جا رہے 70-70 لفظ لفظ, حرف حرف, زبر زبر, زیر زیر, پیش پیش, 40,000 نسخوں میں وہ زیر زبر کا فرق نہ ڈھونڈ سکے. 40,000, ہاں صرف اتنا فرق تھا کہ کہیں نقطہ مٹ گیا, ہاتھ سے جو لکھا ہوا ہے کہیں نقطہ مٹا ہوا ہے, کہیں زبر مٹا ہوا ہے, کہیں زیر مٹا ہوا ہے, کہیں کوئی حرف مٹا ہوا ہے. ایسا نہیں کہ ادھر کچھ ہو اور وہاں کچھ ہو, یہ میرے اللہ کی حفاظت ہے, یہ میرے اللہ کا حفاظتی نظام ہے. اگر ساری دنیا میں قرآن جلا دیا جائے, اللہ نہ کرے, تو بھی کروڑوں انسان ایسے ہیں جو سینے سے نکال کے دوبارہ لکھ کر دے دیں. یہ موریتانیہ کے صحرا میں, موریتانیہ ایک ملک ہے, اس کے صحرا میں قرآن نام کی کتاب گئی پورے صحرا میں, اور اس کا صحرا کا ہر بچہ بچہ اور ہر بچی بچی حافظ قرآن ہے. کتاب کوئی نہیں ہے, تاج کمپنی کی کتاب کوئی نہیں, قرآن نام کی کتاب کوئی نہیں, صحرا میں رہتے ہیں, لیکن اس صحرا کا ہر بچہ ہر بچی حافظ قرآن. وہ کیسے یاد, وہ ریت کے استاد ریت کے لکھ کے قرآن یاد کراتا ہے اور تختیوں پہ لکھ کے یاد کراتا ہے. تختی ہاتھ میں, اس پہ خود لکھتا ہے کہ بیٹا یاد کر. یہ جو ہمارے حافظ ہیں یہ سطر میں اٹک جاتے ہیں, انہوں نے جس حافظ سے قرآن یاد کیا تھا اس کی سطر ان کے ذہن میں تھی, کسی اور جگہ سے پڑھاؤ یہ بھولنا شروع کر دیتے ہیں. موریتانیہ کا حافظ کو اوپر پڑھاؤ, نیچے پڑھاؤ, دائیں سے چلاؤ, دائیں سے چلاؤ, وہ چلتا ہے تہتے پانی کی طرح, کیونکہ اس نے سطح سے یاد نہیں کیا, اس نے دھرتی کے سینے پر سے قرآن یاد کیا. یہ اللہ کی حفاظت ہے میرے بھائیو. اللہ تعالیٰ نے امت کو امت قرآن بتایا. قرآن ایک پیغام ہے, قرآن ایک زندگی ہے, قرآن کامیابی کا ایک پورا مکمل نسخہ ہے. یہ اللہ کا کلام ہے, یہ اللہ کا پیغام ہے. تنزیل کس کا ہے؟ اتارا ہوا. تنزیل, تنزیل کا مطلب وہ آیا, جتنے تو وہ آ گئے, وہ آ گئے, تو سارے آپ وہ دیکھتے پتہ نہیں کون آ گئے, وہ آئے. تنزیل ہے کس کی؟ ممن خلق الارض والسماوات العلا, جس نے زمین بنائی, جس نے آسمان بنایا. کون ہے؟ الرحمن. کہاں ہے؟ علی الارض, فی السماء, عرشوں پر. کیسا بادشاہ؟ لہ ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى, زمین سے لے کر آسمان اور آسمان سے لے کر زمین کا درمیان اور زمین کے نیچے اور آسمانوں کے اوپر, ساری بادشاہی اس اکیلے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. اور اتنی بڑی بادشاہی کو کنٹرول کیسے کرتا ہے؟ وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى, اس کا قابو ایسے ہے اور اس کا قبضہ ایسے ہے کہ تم زور سے بولو یا آہستہ بولو یا ہونٹ بند کرو اور زبان تالو سے لگاؤ اور دل کی دھڑکنوں سے بولو تو تمہارا اللہ تمہارے دل کی دھڑکنوں میں اٹھنے والے الفاظ کو بھی سنتا ہے. جو سننے والا ہے ایسا اس کا غلبہ, ایسی اس کی طاقت ہے. ابھی تک صرف صفات آ رہی ہیں, کون ہے اس کا نام تو بتاؤ, ابھی تو صفات ہی آ رہے ہیں. ممن خلق الارض والسماوات العلا, یہ تو صفت ہے. الرحمن, یہ تو صفت ہے. علی العرش استوى, یہ تو صفت ہے. لہ ما فی السماوات وما فی الارض وما بینہما وما تحت الثرى, یہ اس کی بادشاہی کی صفات ہیں. وَإِن تَجْهَرْ بِالْقَوْلِ فَإِنَّهُ يَعْلَمُ السِّرَّ وَأَخْفَى, یہ اس کے سننے کی صفت ہے. وہ خود کون ہے؟ تو حیرت بڑی, کون ہے؟ کہا اللہ. اب نام آیا, اللہ, وہ اللہ ہے.
تو یہ اس جیسا ہے لا الہ الا ہو, کوئی نہیں اس جیسا, اس کی صفات میں کوئی اس جیسا نہیں. لہ الاسماء الحسنی, نہ ذات میں اس جیسا نہ صفات میں اس جیسا. وہ ذات میں بے مثل, وہ صفات میں بے مثل. یہ قرآن اس اللہ کا کلام ہے اور یہ قرآن کا دعویٰ ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, میں تمہیں صرف سیدھا راستہ بتا سکتا ہوں. یہ صرف قرآن ہے جو تمہیں سیدھا راستہ بتا سکتا ہے. قرآن کے علاوہ کوئی تمہیں سیدھا راستہ نہیں بتا سکتا. کہ قرآن میرے اللہ کا کلام, اور اللہ کا کلام اللہ کا علم, اور اللہ کا علم بے قطع, اللہ کا علم بے عیب, اللہ کا علم غفلت سے پاک, اللہ کا علم کمی سے پاک, اللہ کا علم ذوق سے پاک, اللہ کا علم سبب سے پاک. کہ کہیں سیکھ کر اللہ کو علم ملا ہو, اللہ کا علم اس کی صفت, اللہ اپنی ذات میں قدیم, اللہ اپنی صفات میں قدیم, اللہ اپنی ذات میں بلا ابتدا, اللہ اپنی صفات میں بلا انتہا, اللہ اپنی ذات میں بلا ابتدا بلا انتہا, اللہ اپنی صفات میں بھی بلا ابتدا بلا انتہا. یہ قرآن اللہ کا کلام, یہ قرآن اللہ کا پیغام, یہ قرآن اللہ کا تعارف. یہ قرآن نہ ہو تو اللہ کو کون جانتا, یہ قرآن نہ ہو تو کھرا اور کھوٹا کون جانتا, یہ قرآن نہ ہو تو توحید و شرک کون جانتا, یہ قرآن نہ ہو تو آخرت جنت جہنم کو کون جانتا, یہ قرآن نہ ہو تو گندگی کا کرینہ کون سمجھتا, یہ قرآن نہ ہوتا تو ماں باپ کا مقام کون بتاتا, یہ قرآن نہ ہوتا تو کھڑے اور کھوٹے کا پیمانہ کون بتاتا, یہ قرآن نہ ہوتا تو نکاح اور زنا کا فرق کون بتاتا. اگر یہ قرآن نہ ہوتا تو بتوں کی پوجا اور رب کی پوجا میں فرق کہاں سے نکلتا, اگر یہ قرآن نہ ہوتا تو صراط مستقیم کہاں سے پتہ چلتا. یہ قرآن اللہ کا پیغام ہے, اس میں اللہ کی طاقت ہے, اللہ کے امر میں اللہ کی طاقت ہے, اللہ کے کلام میں اللہ کی طاقت ہے. یہ ہے اور اس قرآن کا لانے والا وہ بھی سب سے نرالا, وہ بھی سب سے اعلیٰ, وہ بھی سب سے برتر, وہ بھی سب سے افضل. اس جیسا نہ کوئی نبی آیا, اس جیسا نہ کوئی پیغمبر آیا, اس جیسا نہ کوئی رسول آیا. اللہ تعالیٰ نے سب سے افضل بنایا, سب سے اعلیٰ بنایا, سب سے برتر بنایا, اور اس کی ذات کی قسمیں کھائیں. اللہ امرک انہم لفی سکرتہم یعمہون, اے میرے نبی مجھے تیری جان کی قسم, اس کے شہر کی قسم اٹھائی, وہذا البلد الامین اس کے بول کی قسم اٹھائی, وقیل یا رب ان ہؤلاء قوم لا یؤمنون اس کی کتاب کی قسم اٹھائی, یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین اس کی صفائی پیش کرتے ہوئے قسم اٹھائی, والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا. تو میرے بھائیو یہ قرآن آج ساری دنیا مسائل کی بچی میں جل رہی ہے, کیا مسلمان کیا غیر مسلم, کیا ترقی یافتہ قومیں اور کیا ترقی پذیر اور کیا پسماندہ ملک, سب کو مسائل کی آگ نے گھیرے میں لیا ہوا ہے. ساری دنیا جاؤ, تمہیں اطمینان, تمہیں سکھ, تمہیں مسکراتے اور مطمئن چہرے نہیں نظر آئیں گے. میرے اللہ کا اعلان ہے, میرے اللہ کا اعلان ہے, میرے اللہ کا اعلان ہے, میرے آگے جھکو گے تو مسائل حل ہوں گے, میرے آگے جھکو گے تو مسائل حل ہوں گے. میری مانو گے, لو ان اہل القرا آمنوا واتقوا لفتحنا علیہم برکات من السماء والارض, میرے آگے جھکو, میں زمین آسمان کی برکتیں تمہارے لیے کھولوں گا. کیونکہ یہ ساری کائنات, یہ ہمیں قرآن سبق دیتا ہے کہ یہ سب کچھ اللہ کا ہے. للہ ما فی السماوات وما فی الارض, یہ ہمیں قرآن کا پیغام ہے کہ بادشاہت بھی اللہ صرف مل کر لیں, ملک بھی اللہ کا, لہو ملک السماوات والارض, صرف ملک ہی نہیں پر اس پر حیبت اور اس پر قبضہ بھی اللہ تعالیٰ کا ہے. واللہ غالب علی امرہ ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, پھر قرآن ہمیں بتاتا ہے کہ سارے ملک میں اکیلا شہنشاہ اللہ تعالیٰ ہے. متخذ صاحبا, بیوی نہیں ولا ولدا, بیٹا نہیں, ما کان معہ من الہ, کوئی اس کے ٹکر کا اور الہ معبود خدا کوئی نہیں. اگر ایسا ہوتا تو ہمیں قرآن بتاتا ہے, اذن لا ذهب كل اله بما خلق, پھر کیا ہوتا اگر اس کائنات میں اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہوتا تو پھر کیا ہوتا, پھر کیا ہوتا, پھر ٹکر ہوتی,
وَلَعَلَىٰ بَعْضَهُمْ عَلَىٰ بَعْضَ پھر کیا ہوتا اگر اللہ کے سوا مَا كَانَ مَعَهُ مِنْ إِلَٰهِ اِذَن کیا ہوتا لَا ذَهَبَ كُلُّ إِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ تب تین آسمان ایک اللہ کے قبضے میں چار آسمان دوسرے اللہ کے قبضے میں ساتویں آسمان پہ لڑائی ہو رہی ہوتی اور عرض کے اوپر اگر الگ محاذ قائم ہوتے اور زمین کے ایک بر اعظم پر ایک اللہ ہوتا دوسرے پر دوسرا ہوتا دو طاقتیں جب ابھرتی ہیں تو ٹکرائے بغیر نہیں رہ سکتی یہ قانون ہے طاقت ہے یہ طاقت کا قانون ہے یہ شروع سے ہے اور آج تک ہے دو طاقتیں جب ابھریں گی ٹکرائے بغیر نہیں رہ سکتی اس قانون کو سامنے رکھ کر اللہ تعالیٰ ہمیں بطور دلیل کہتا ہے ایزن اگر تیرے اللہ اگر تمہارے اللہ کے سوا کوئی اور بھی ہوتا ایزن لے ذہب کل الہ بما خلق پھر کچھ اس کے قبضے میں ہوتا کچھ میرے میں ہوتا پھر ولا علی بعضهم علی بعض پھر کبھی میری جیت ہوتی کبھی اس کی جیت ہوتی کبھی وہ ہارتا اور کبھی تمہارا رب ہارتا تم دیکھتے نہیں ہو یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج اليه في يوم كان مقداره الف سنه مما تعدون ذلك عالم الغيب والشهاده العزيز الرحيم الذي احسن كل شيء خلقه ثم بدا خلق الانسان من طين ثم جعل نسله من سلاله من ماء مهين ثم صباه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والابصار والافئده لعلكم تشكرون قران كلام میرے اللہ کا کلام قرآن کا پیغام میرے نبی کی زبان کلام اللہ کا زبان میرے نبی کی ترجمان اس کے صحابہ اور آج تک یہ موجود ہے محفوظ ہے کہ میرا اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے تم دیکھتے نہیں ہو کہ زمین سے لے کر آسمان تک سارا نظام چل رہا ہے کوئی ٹکر ہے یہ ٹکر کا نام ہونا بتاتا ہے کہ ایک ہے جو سب کچھ کرتا ہے وہ کون سا ہے وہ عالم الغیب و شہادہ ہے وہ عزیز ہے وہ رحیم ہے جس نے تمہیں بنایا اور سب سے خوبصورت کر کے تمہیں بنایا اور تمہیں گندے پانی سے بنایا تمہیں مٹی سے بنایا اور تمہیں دل دماغ سب کچھ دیا تاکہ تم اللہ کو پہچانو اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر سکو قرآن کا ذہن ہے قرآن یہ ذہن دیتا ہے کہ سب کچھ اللہ ہے اور سب کچھ اللہ کا ہے اللہ نور السماوات والارض نور ہے تو اللہ سے لہو ملک السماوات والارض ملک ہے تو اللہ کا آسمان ہے تو اللہ سے خلق سبع سماوات طباقا يتنزل الامر بينهن ينطق السماوات والارض ان تزولا اللہ کے وسخر لکم الانہار سمندر ہیں تو اللہ کے طول جدی سخر البحر اس میں کشتیاں چلتی ہیں تو اللہ کے ارادے اور اس کی چاہت اور اس کی طاقت سے بطر الفلک مواخر فی ہے اور اس میں مچھلیاں ہیں تو تمہارے اللہ کا ارادہ ہے لتاکلوا منہ لحما طریا اور صدف میں موتی بنا ہے وہ بھی تمہارے اللہ کا ارادہ ہے وتستخرجوا منہ حلیۃ تلبسونہا صدف کا منہ کھلا پانی کا قطرہ اندر گیا اور جا کر میرے رب کی تقدیر سے موتی بنا کون اسے موتی بناتا ہے پانی کی تہہ کے اندر تو مچھلی ہو اللہ کا ارادہ صدف میں موتی ہو اللہ کا ارادہ بکھرا ہوا سمندر ہو تو اللہ کی مخلوق ہے اور بہتا ہوا دریا ہو تو اللہ کی مخلوق ہے آسمان کے بادل ہوں تو والسحاب المسخر بین السماء والارض وہ اللہ کا ارادہ اور اللہ کی مخلوق ہے اس سے برسنے والا پانی ہو انا سببنا الماء سببا وہ بھی اللہ کا ارادہ ہے زمین پھٹے اور پانی اندر جائے وہ بھی اللہ کی تقدیر اور تدبیر ہے اور تم اشتقنا الارض سقا صرف زمین میں سے بلے نکلیں باغ بنے پھل بنے پھول بنے مہکیں کھلے وہ بھی اللہ کا نظام اور تدبیر اور ارادہ ہے فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم یہ قرآن کی ذہن سازی ہے اس کائنات میں اس جہان میں اس جہان میں مشرق مغرب شمال جنوب فوق تحت خاکی آتی ناری نوری ہوائی فلائی فضائی سب اللہ کی حکومت سب اللہ کی شہنشاہی سب اللہ کا ارادہ سب اللہ کی تقدیر سب اللہ کی تقدیر کسی کے پاس ہے اللہ نے دیا کسی کے پاس نہیں اللہ نے نہیں دیا کوئی ہواؤں میں اڑا اللہ نے اڑایا کوئی پکیوں میں گیا اللہ نے گرایا کسی نے عزت پائی تو اللہ نے دی کوئی ذلیل ہوا تو اللہ نے کیا کوئی سخت میں بیٹھا اللہ نے بٹھایا کوئی اونٹے منہ سخت سے ذلیل ہو کے گرا تو اللہ نے گرایا قرآن میں آؤ قل اللہم مالک الملک
تؤتي الملك من تشاء وتنفع الملك من من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب كما جو پہلے کہا اس کو قرآن سے پڑھ کر سنایا کہ کہو فیصلہ باد والوں کو کہ بادشاہ اللہ اسے تخت پہ بٹھایا اس کو ٹانگ سے پکڑ کے نیچے گرایا اس کو عزت دی اسے ذلیل کر دیا اس کا رزق کھول دیا اس کو گھٹا دیا رات کو لمبا کر دیا جن کو چھوٹا کر دیا جن کو لمبا کر دیا رات کو چھوٹا کر دیا موسموں کو بدل دیا واستحاد المسخر بین السماء والارض وتصریف الرياح موسم بدلے ہوائیں بدلی کبھی مرسلات چلائیں کبھی حاملات چلائیں کبھی عاصفات کبھی قاصفات دو عذاب کی ہوائیں دو عذاب کی ہوائیں سمندر میں والعاصفات عصفان یہ عذاب کی ہوا ہے اور یرسل علیکم قاصفا من الریح یہ عاصف اور قاصف یہ عذاب کی ہوا ہے جو سمندر میں چلتی ہے سرسر اور عقیم یہ عذاب کی ہوا ہے جو زمین پہ چلتی ہے والمرسلات عرفا اور یہ مرسلات یہ رحمت کی ہوا ہے جو سمندر میں چلتی ہے فالجاریات یسرا یہ رحمت کی ہوا ہے جو سمندر میں چلتی ہے اور سبا اور نسیم یہ رحمت کی ہوا ہے جو زمین پر چلتی ہے ہواؤں پر حکمران اللہ اور پانیوں پر حکمران اللہ اور آسمانوں پر حکمران اللہ اور عرش پر حکمران اللہ ثم استوى على العرش پھر یغشی اللیل النہار دن رات کا بادشاہ اللہ پھر الشمس والقمر والنجوم مسخرات بامر پھر چاند سورج ستاروں کا بادشاہ اللہ پھر دھرتی میں کے پھیلے ہوئے سینے پر حکومت کرنے والا بادشاہ اللہ پھر پہاڑ کی چوٹیوں پر بادشاہ اللہ پھر زمین کے خزانوں کا بادشاہ اللہ پھر تانبے اور لوہے اور پیتل کا بادشاہ اللہ پھر جتنے پانیوں کا بادشاہ اللہ اور برف کی بارش کا بادشاہ اللہ اور قوس و قزح کے رنگ کا بادشاہ اللہ اور عقاب کی اونچی پرواز کا سکھانے والا بادشاہ اللہ اور سانپ کے اس کو پھنکارنے کا علم دینے والا بادشاہ اللہ اور تھنوں میں دودھ اتارنے والا وہ بادشاہ اللہ اور سخت گرمی کو لانے والا اور اسی وقت میں دوسری جگہ پر سخت سردی کو لانے والا ایک کپڑے اتار کے پانی کے نل کے نیچے بیٹھا اور دوسرا کمرے میں اس کی سوٹی چڑھا کے ہیٹر جلا کے بیٹھا ایک دھرتی پر سخت سردی اسی دھرتی پر سخت گرمی ایک دھرتی پر سر سبز لہلہا کے چھلیان کھیت اور اسی دھرتی پر ریت ریت صحرا صحرا ایک دھرتی پر خوبصورت پہاڑ اور اسی دھرتی میں کالے سیاہ پہاڑ ایک دھرتی میں کالا کالے رنگ بدصورت شکلیں اسی دھرتی پہ حسن کی مورتیں حسن کی شکلیں ایک دھرتی پر زہر بھی ہے اسی دھرتی پر شہد بھی ہے اسی دھرتی پر بلبل کا نغام بھی ہے اور کوے کی بدصورت آواز بھی ہے اسی دھرتی پر مور کا ناچ بھی ہے اور مگر مچھ کا بدصورت وجود بھی ہے اسی دھرتی پر کوئل کی کوک بھی ہے اور اسی دھرتی پر گدھے کی بدصورت مکرو شکل بھی ہے آواز بھی ہے اسی دھرتی پر کلیاں بھی کھلی اسی دھرتی پر کانٹے بھی آئے اسی دھرتی پر سانپ بھی پھنکارا اور اسی دھرتی پر شہد بھی چھتے سے ٹپکا ایک زندگی کا سامان ایک موت کا پیغام ایک کی پھنکار میں دہشت اور ایک کے رس میں زندگی کا سامان اور زندگی کی راحت اور ٹھنڈک یہ ایک ہی دھرتی پر یہ نمونے ایک ہی دھرتی پر یہ رنگ کالے سیاہ پہاڑ اور اس میں کدال مارو تو ٹوٹ جائے اور سرسبز حسین پہاڑ بیٹھ کے دیکھتے رہو جی نہ بھرے ابلتے ہوئے چشمے اور گرتے ہوئے آبشاریں اور بل کھاتے ہوئے ندیاں اور مہکتے ہوئے پھول اور کھلی ہوئی کلیاں اور رنگا رنگ خوبصورت تتلیاں جو ان کے اوپر بیٹھ کر جو پھولوں پہ بیٹھ کر پھول کے حسن کو مزید بڑھائیں اور درختوں سے نکلنے والے پھل اور اس میں آنے والا رس اور ان میں پیدا ہونے والی مٹھاس اور انار کی پیکنگ اور چنوں کی پیکنگ اور آم کا گودا اور سیب کا گودا اور ناریل کا 50 فٹ کے اوپر لگ کر پانی سے بھرنا تربوز کا زمین پہ دکھ جانا لیٹ جانا سرخ رنگت کی چادر اوڑھنا اور خربوزے کا سفید چادر اوڑھنا ایک کے بیج بکھر گئے ایک کے بیج اکٹھے ہو گئے کریلے میں کڑواہٹ آئی اور دینو آپ کا کھٹا ہو گیا اور ترشاوا پھل آپ کا مالٹا اور دنو اس میں ترشاوا رنگ ذائقہ آ گیا یہ سب کچھ بتاتا ہے کہ کوئی ہے وہ کون ہے وہ اللہ ہے
ذلکم اللہ ربکم الحق وہ اللہ ہے ذلکم اللہ ربکم الحق وہ اللہ ہے ان فی خلق السماوات والارض زمین آسمان واختلاف اللیل والنہار دن رات والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس سمندر کی کشتیاں وما انزل اللہ من السماء من ماء آسمان کا پانی فأحيا به الأرض بعد موتها پھر زمین کا سرسبز ہو جانا وبث فيها من كل دابة پھر اس میں مخلوقات کا رنگ رنگ شکلوں میں بکھرنا اور چلنا اور اڑنا اور رینگنا اور تیرنا اور پکارنا اور جھاڑنا اور چنگاڑنا یہ سب کچھ وتصریف الرياح اور ہواؤں کا چلنا والسحاب المسخر اور زمین آسمان کے درمیان بین السماء والأرض بادلوں کا کھڑے ہونا یہ سب کچھ فیصلہ بادوں باد والوں کو بتا رہا ہے کہ اللہ ہے اللہ ہے اللہ ہے یہ قرآن کا پیغام ہے جب سب کچھ اللہ کا ہے تو اللہ کے آگے جھک جاؤ جب سب کچھ اللہ ہے تو اللہ کے آگے جھکو اللہ سے صلح کرو اللہ سے صلح کرو اللہ سے صلح کرو اللہ کے آگے جھکو حکومتیں مسائل حل نہیں کر سکتی ملک چھوڑ کے ہم جا رہے ہیں ملک چھوڑنے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا جب تک اللہ سے صلح نہیں ہوگی سارا عالم دیکھو میرے بھائیو سب سے بڑی تباہی یہ ہے کہ کوئی معاشرہ اللہ کو نہ جانے سب سے بڑی تباہی یہ ہے کہ کوئی معاشرہ آخرت سے غافل ہو جائے سب سے بڑی ناکامی یہ ہے کہ کوئی معاشرہ جنت کا شوق بلا دے جہنم کا خوف بلا دے ایک سارا دنیا کا 4 ارب کافر ایسا ہے جو اس خوفناک تباہی کا شکار ہے 1 ارب مسلمان وہ ہے جو اللہ اور رسول کو مان کر بھلا گیا جنت کو مانا شوق ختم دوزخ کو مانا خوف ختم اللہ کو مانا اس کی محبت اس کا عشق ختم اللہ کے نبی کو نبی مانا اور اس کی محبت ختم اس کا عشق ختم اس کی سنتوں کی پیروی ختم اس کے پیچھے چلنے کے جذبے ختم ہم بھی آج نقصان اور گھاٹے میں گئے اور ساری دنیا کا باطل اور کافر بھی گھاٹے میں گیا تو بھائیو یہ میرے اللہ کا پیغام ہے اللہ سے صلح کر لو اللہ کے آگے جھکو کہ ایک عجب عجب بادشاہ ہے شہنشاہی کتنی بڑی میں کیا بتا سکتا ہوں میں نے تو چند آیات آپ کے سامنے پڑھی ہیں تم قرآن سے سنو اللہ اپنی بادشاہی کی مثال دیتا ہے لو کان البحر مدادا اے میرے بندو سارے سمندر کیا ہی بنا دو سمندر کا اگر چاہیے فلپائن کے پاس بحر الساحل کتنا گہرا ہے کہ 2 ہمالیہ پہاڑ اوپر نیچے رکھو تو نظر نہیں آئیں گے اوپر نیچے ہمالیہ پہاڑ 2 اوپر نیچے رکھو نظر نہیں آئیں گے فلپائن کے پاس بحر الساحل 11 کلومیٹر 16 کلومیٹر گہرا ہے اور 16,000 میل وہ لمبا ہے یہ اور 7 سمندر میرا اللہ کہتا سیاہی بنا دو پھر کیا کرو چلو انما فی الارض من شجرۃ اقلام جتنے دنیا کے درخت ہیں ان کو کاٹ کے قلم بنا دو پھر کیا کرو اگر تم سارے سمندر کے کنارے آ جاؤ اور تم میں تمہارے ہاتھ میں قلم دے دوں اور کاغذ دے دوں اور پھر تم لکھنا شروع کرو کیا تم لکھو اللہ کیسا ہے میری تعریف لکھنا شروع کرو اور میں تمہارے اوپر علم کھول دوں قلم پہ علم کا فیضان دل دماغ پہ علم کا فیضان تو تمہارا علم تو تھوڑا ہے تم ساتھ اپنے ولیوں کو ملاؤ علماء کو ملاؤ ابدال ملاؤ اقطاب ملاؤ سارے بڑے بڑے اہل اللہ ملاؤ اور پھر علماء ملاؤ پھر محدثین کو ملاؤ پھر مفسرین کو ملاؤ وہ بھی تمہارے ساتھ بیٹھ کر لکھتے ہیں پھر تم سات فرشتوں کو بھی اتارو کہ وہ تو آسمانوں کے مخلوق ہیں اور وہ تو براہ راست اللہ کے غیب کا مشاہدہ کر رہے ہیں ان کو بھی بیچ اتارو وہ بھی قلم دواز پڑھ کے تمہارے پکڑ کے تمہارے ساتھ لکھنا شروع کرے اللہ ایسا اللہ ایسا اللہ ایسا اللہ ایسا پھر فرشتوں کا علم بھی تھوڑا ہے فرشتوں سے زیادہ نبیوں کا علم ہے تو تم آدم علیہ السلام کو بلاؤ شیخ کو بلاؤ ادریس کو بلاؤ اور روح کو بلاؤ اگر تم اپنے ساتھ ابراہیم کو بلاؤ اور اسماعیل کو بلاؤ اور یعقوب کو بلاؤ اسحاق کو بلاؤ یوسف کو بلاؤ موسیٰ کو بلاؤ یوشع کو بلاؤ تابوت کو بلاؤ اور تم سلیمان کو بلاؤ اور تم اپنے ساتھ بوت کو بلاؤ اور صالح کو بلاؤ اور لوط کو بلاؤ اور ذوالقفل کو بلاؤ اور یفتح کو بلاؤ الیاس کو بلاؤ عیسیٰ کو بلاؤ اور یونس کو بلاؤ اور دانیال کو بلاؤ اور الیاس کو بلاؤ سارے میں نبیوں کے نام ہیں جو قرآن میں نام آئے ہیں تم ان سارے نبیوں کو اکٹھا کرو سارے نبیوں کو اکٹھا کرو پھر سارے 1,24,000 نبی آ گئے ان کے ہاتھ میں بھی قلم بھی آ گئے کاغذ بھی آ گئے پھر سارے نبیوں کے سردار کل کائنات کے اللہ کے بعد سردار کل کائنات کے
اللہ کے بعد سب سے بڑی ہستی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ہاتھ یا رسول اللہ آپ بھی آئیں اور اپنے رب کی تاریخ لکھیں. اب کائنات کا سب سے بڑا علم والا قلم اٹھا رہا ہے اور پوری دھرتی اس کے آگے کاغذ بن کے ہاتھ جوڑ کے کھڑی ہے. اس کا جو قلم چلے گا اس کے ایک لفظ میں وہ تعبیرات ہوگی کہ 125,000 نبیوں کی لاکھوں تعبیرات ایک طرف اور سارے فرشتوں کی کروڑوں تعبیرات ایک طرف اور سارے انسانوں کی ارب ارب تعبیرات ایک طرف اور میرے نبی کے قلم سے نکلا ہوا ایک لفظ ایک طرف ہوگا. وہ ایسا تعریف طلب لائے گا کہ ساری ان تعریفوں پر ساری ہوگا. پر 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 میں کہہ رہا ہوں یہ بھی ہوں اور ان کے اوپر عیسیٰ سے لے کر آدم علیہ السلام تک بھی ہوں اور پھر صحابہ بھی ہوں پھر علماء محدثین بھی ہوں مفسرین بھی ہوں صالحین بھی ہوں اور میرے آپ جیسے عام مسلمان بھی ہوں اور سارے فرشتے بھی ہوں اور یہ سب لکھتے جائیں تو میرا اللہ کہتا ہے ایک دن آئے گا لینفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا. ایک دن آئے گا یہ سمندر خشک ہو جائیں گے اور قلم ٹوٹ جائیں گے اور تمہارے رب کی تعریف ختم نہیں ہوگی. چاہے اتنے اور سمندر لاؤ چاہے اتنے اور قلم لاؤ. اس لیے میرے نبی نے کہا اللہ کی قسم کل ساری کائنات میں جتنی تعریف اللہ کی میرے اور آپ کے نبی نے کی کسی نے نہیں کی. اس لیے میرے اللہ نے ان کا نام رکھا احمد جو سب سے زیادہ تعریف کرنے والا ہو. احمد جو قرآن میں آتا ہے, محمد بھی آتا ہے, محمد جس کی تعریف کی جائے جیسی آپ کی ہوئی ہے کسی کی نہیں ہوئی اللہ کے بعد, اور جیسی آپ نے اللہ کی ہے کسی نے نہیں کی ہے. تو پھر آپ نے آخر میں کہا اللہم لا تقصی ثناءً علی, اللہ میں تیری تعریف کا حق ادا نہیں کر سکتا. جب اتنا بڑا شہنشاہ ہے تو اس کو بے نیاز ہوتا میں قربان جاؤں اس نے کتنی آسانی کر دی. کہ میرے بندو میرے بن جاؤ شیطان کے نہ بنو اور تم توبہ کر لو میں تمہارا ہوں اور میں تمہارے لیے توبہ کا دروازہ کھلا رکھوں گا. کب تک معلوم یو گھر جب تک تمہارے گلے کا گھونگھرو نہ بولے آنکھ کی پتلی نہ پھرے میں تمہاری توبہ کا انتظار کروں. وَلَيْسَتِ التَّوْبَةُ لِلَّذِينَ يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ حَتَّى إِذَا حَضَرَ أَحَدَهُمُ الْمَوْتُ قَالَ إِنِّي تُبْتُ الْآنَ. میرا لیے میں تمہاری توبہ کا انتظار کر رہا ہوں لیکن ادھر میرا آئے فرشتہ موت کا اور تمہیں دیکھ جھٹکا اور تمہیں نظر آئے موت اور تم تو یا اللہ میری توبہ اب یہ توبہ قبول نہیں ہے. وَلَلَّذِينَ يَمُوتُونَ وَهُمْ كُفَّارٌ اور جو کفر پہ مر گیا اس کی بھی توبہ قبول نہیں ہے. یہ دو اس میں سے نکال دو. ایک وہ مسلمان جو ساری زندگی گنا شراب میں پڑا رہا سود میں پڑا رہا جب موت نے جھٹکا دیا یا اللہ میری معافی یا اللہ میری توبہ نہیں اب نہیں. اور وہ جو کفر پر مر گیا اس کے علاوہ نہ موت ابھی دیکھی ہے چاہے ایک سیکنڈ پہلے موت آ چکی ہو اور اسے پتہ نہ ہو صحت مند بیٹھے بزرگ آدمی صحت مند بیٹھے بیٹھے مر جاتے ہیں تو وہ ایک منٹ پہلے کہتا ہے یا اللہ میں بڑا گناہگار ہوں مجھے معاف کر دے اور ایک منٹ بعد وہ مر گیا یہ توبہ قبول ہو. جب ڈاکٹر ہی کہتے ہیں کہ بچنے کی امید کوئی نہیں پھر کہے یا اللہ میری توبہ تو اللہ کہتا ہے یہ قبول نہیں تو تمہیں پتہ چل گیا کہ تو آ رہا ہے. اگر اس حال میں ہو کہ موت کے آثار کوئی نہیں اور اللہ فیصلہ کر چکا ہے تو پھر وہ کتنے گناہ ہو میرا اللہ کہتا ہے لو بلغت ذنوبک عنان السماء ثم استغفرتنی غفرت لک ولا تبالی. اے فیصلہ باد والو حوصلہ لے کے آؤ اپنے گناہوں کا. اتنے گناہ کرو کہ میری زمین بھر دو, اتنے گناہ کرو کہ سمندروں کی تہہ بھر دو, اتنے گناہ کرو کہ ہماریا پہاڑ کے اوپر گزر جاؤ, اتنے گناہ کرو کہ چاند تاروں کو بھر دو, اتنے گناہ کرو کہ چاند تاروں کے درمیانی خلا کو بھر دو, اتنے گناہ کرو کہ بلیک ہول بھر دو, اتنے گناہ کرو کہ میرے آسمان کی چھت کو لگا دو. کون کرے گا؟ ہاں پہلے میں یہ وضاحت سنوں. میرا اللہ یوں کہہ رہا ہے ابن آدم لو بلغ ذنوبک عنان السماء ایک آدمی اتنے کرو کہ آسمان کو لگاؤ. اب ایک وضاحت سنو,
سات آسمان کے فرشتے کافر بن کے زمین پر آ جائیں, ساری دنیا کے مسلمان کافر ہو جائیں, کافر پہلو ہی کافر ہیں, مسلمان نہ رہیں کافر ہی ہو جائیں کافر, اور پھر آدم علیہ السلام سے گناہ شروع کریں اور قیامت تک گناہ کرتے رہیں اور دھرتی پہ ایک نیکی کے نام کا ذرہ وجود میں نہ آئے تو میرے رب کی عزت کی قسم جو سن رہا ہے, یہ سب مل کر سات آسمان کے فرشتے اور یہ انسان اور یہ جنات یہ سب مل کر قیامت تک گناہ کریں تو اتنے نہیں کر سکتے کہ آسمان کی چھت کو چلے جائیں. بذات سمے آ گئی, یہ کتنی بڑی کائنات ہے. اب اللہ کی سن, وہ کہہ رہا ہے فیصلہ باد کی ایک عورت اتنے گناہ کرے, فیصلہ باد کا ایک مرد, پاکستان لاہور ملتان سندھ ہند ایران توران ایک مرد ایک عورت اتنے گناہ کرے کہ اسماعیل مسجد کی جہاں فرش سے اٹھائے اور آسمان کی چھت کے ساتھ لگا دے اور اس سبھی موت کے آثار گئی ہیں صرف آ گئے, اس کو خیال آتا ہے کہ میں نے اللہ کو ناراض کیا, میں چل کے توبہ کیوں نہ کروں. تو لوگ کہتے ہیں نو کر چوہے کھا کے بلی حج کو چلی, تیری توبہ کا کیا فائدہ, تو نے تو اتنے گناہ کیے پھر تجھے شرم نہیں آتی, تو کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب, شرم تم کو مگر نہیں آتی. پتہ نہیں شاعری ترنگ میں کہہ دیا ہوگا غالب تو ہم سے بڑا اچھا مسلمان تھا, وہ کسی منہ کے ساتھ تو کالے جانا ہے, ایک ہی تو جگہ ہے جہاں سارے منہ کالے کر کے جاؤ تو سفید ہو کے باہر نکلتے ہو. عمر تو کٹی اس کے بتا مومن, آخر عمر میں کیا سات مسلمان ہوں گے. یہ بھی مومن خان بھی بڑا اچھا مسلمان تھا, یہ شاعری کی ترنگ ہے, ورنہ میں کہہ رہا ہوں آخر عمر نہیں آخر عمر نہیں آخر منٹ میں بھی مسلمان ہو تو میرے اللہ کی رحمت کا در کھلا ہوا ہے. تو اور تو راستے کوئی نہیں ہے, نو سچو ایک خاص کے بلی حج کو نہیں کروں گا. وہ کیا کہہ رہا ہے ابھی تو سنایا کیا کہہ رہا ہے, وہ کہہ رہا ہے تم ایک مرد عورت اتنے کرو کہ میری دھرتی سے لے کر آسمان کو بھر دو بھر دو بھر دو, لوگ تمہیں کہیں ذلیل کمی نے تیری بخشش کوئی نہیں تیری معافی کوئی نہیں, تو ایسا بدماش تو ایسا بدماش تیری کوئی تو ایسی کمینی عورت تو ایسی گندی عورت تیری کوئی معافی نہیں ہے, یہ سب ظالم ہے ان کی نہ سننا, تو آ جا آ جا میرے بندے آ جا میری بندی آ, اور تو آئے گا تو میں کیا کروں گا. ہے تو کسی روٹی کو منانے جاؤ تو استقبال کرتا ہے تمہارے ہمارا میں تمہارا ایک ہی دیش ہے ہمارا, ہم کسی روٹی کو منانے جائیں تو استقبال کرتا ہے, یا تلواریں سناتا ہے یا دروازے بند کر دیتا ہے یا کنڈیاں لگا دیتا ہے, یہ کہتا پپا ہو جاؤ میں دروازہ بھی نہیں کھولوں گا. کیا کیا وہ کہتا ہے کیا کیا وہ کرتا ہے. وہ اللہ جس سے نبیوں کی پرواہ نہیں, وہ اللہ جس سے رسولوں کی پرواہ نہیں, وہ اللہ جو فرشتوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو عرش کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو آسمانوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو انسانوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو جنات کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو پانیوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو ہواؤں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو چاند تاروں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو روشنیوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو جانوروں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو زمان و مکان کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو سات زمین آسمان کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو مشرق اور مغرب کا محتاج نہیں, اور وہ اللہ جو شمال و جنوب کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو لشکروں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو سجدوں کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو تصویر تلاوت کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو حج اور عمرے کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو تہجد اور ذکر اور تلاوت کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو ہماری بندگی کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو ماضی اور حال کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو اندھیرے اور اجالے کا محتاج نہیں, وہ اللہ جو سمجھ وہ اللہ جو سمجھ وہ اللہ جو سمجھ, اور یہ سب کچھ میں نے سمجھ کا مطلب بتایا پر پھر بھی اللہ کے کسی ایک صفت کا بھی مطلب ادا نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا نہیں ہو سکتا. لا تراہ العیون لا تخالطہ الظنون لا یفتح الواقفون لا تغیر الحوادث لا یخشى الطوائر احق من ذکر احق من عبد انصر من ابتغی ارأف من ملك اجود من سئل اوقع من اعطى انت الملك لا شريك لك في الفرد لا ند لك كل شيء هالة الا وجهك لن تطاع الا باذنك ولن تعطى الا بعلمك تطاعك تشكر وتعطى فتغفر اقرب الشهيد وادنى حفيظ كنت دون النفوس اخذت بالنواه
الموت كتبت الآثار ونفخت الأيادان القلوب لك مصدية والسر عندك علانية الحلال ما أهللت والحرام ما حرمت الدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقك والعبد عبدك أنت الله الرؤوف الرحيم. یہ تمہارا نبی اپنے رب کی تعریف کر رہا ہے. میں ترجمہ نہیں کرتا ہوں تو تم الفاظ کا نور لو. یہ میرے نبی کی زبان سے نکلا ہوا کلام ہے. اللہم انت احق من ذکر واحق من حدث سے لے کر آخر تک وہ اللہ جو سمد وہ اللہ جو دینے آج وہ اللہ الملک وہ اللہ القدوس وہ اللہ المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المخيف الجليل الكريم الرفيق المجيد المجيد الباعث الواسع الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المخطئ الجامع الغني المغني المانع الدار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنان المنان. میں کہاں سے صفات لوں میں کہاں سے الفاظ لوں. جو اللہ ایسا ہے جیسا وہ ہے ہم ایمان لائے جیسا وہ ہے اور جس سے میری تمہاری ضرورت میں تم چاہو جو نبیوں سے بھی بے پرواہ ہو وہ اللہ اسے منانے کے لیے ایک عورت نے مصلی کی طرف قدم بڑھایا ایک مرد گھر سے نکلا مسجد کو چلا کہاں جا رہے ہو نہ تو جو خاک بلی حج کو چلی کہ جانے دو اوپر سے کچھ اور نظام چلا. نیچے والوں نے کہا نو سو چوہے کھا کے چلا. اوپر والے نے کہا تم منانے والا بھی کبھی استقبال کرتا ہے منانے والا بھی کبھی دروازے کھولتا ہے. تمہارا رب کہتا ہے من تفرد الیہ طلبت تو ہو جسے جو توبہ کر کے مجھے راضی کرنے آتا ہے میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں. آجا تیرے انتظار میں تھا آجا میرا بن کے زندگی گزار. ہاں اے میرے بھائی یہ دنیا مسائل کا گھر بنی ہوئی ہے. اللہ کے دامن میں پناہ لیے بغیر گزارا نہیں ہوگا. ہاں جوڑتا ہوں اللہ کے سامنے جھکو اللہ کے سامنے جھکو. اس سے زیادہ اس کی رحمت اور کیا ہوگی اس سے زیادہ اس کی وسعت کیا ہوگی کہ اتنے بڑے گناہگار کو بھی کہے کہ میں استقبال کے لیے آ رہا ہوں. کیا کہتا ہے تلقیت ہو من بعید میں آگے بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں دور کا. جب تمہارا کوئی پیارا دوست آتا ہے تو تم صرف اس سے نہیں ہو چار قدم آگے بڑھ کے جاتے ہو دس قدم آگے بڑھ کے اس کو ملتے ہو تو بھاگ کے اس کا استقبال کرتے ہو. بے نیاز غنی اللہ کہتا ہے میرا بندہ میری بندی مجھے اتنا ناراض کیا کہ دھرتی پر بھی پتھر مجھے منانے کے لیے چل پڑا تو میں آگے بڑھ کے استقبال کرتا ہوں. تو میرے بھائیو رمضان چلا گیا آج 29ویں کی رات ہے اللہ جانے سب قدر ہے کہ نہیں ہے پانچ راتوں میں کوئی ایک ہوتی ہے لیکن میری درخواست یہ ہے بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں اکثریت نوجوان ہے. میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں اپنے اللہ سے صلح کرو اپنے اللہ کو مناؤ اپنے اللہ کو مناؤ اپنے اللہ کو مناؤ اللہ کی چھاؤں میں آؤ اللہ کی حفاظت میں آؤ. جب وہ حفیظ اس کا نام ہے جب وہ حفاظت پہ آتا ہے تو چھری سرون کے ہاتھ میں ہو یا چھری خلیل کے ہاتھ میں ہو پھر وہ کام کرنے سے انکار کر دیتی ہے. چلو وہ تو فرعون تھا وہ اس کی چھری نہ چل سکی موسیٰ کی گردن پر یہ تو خلیل ہے اللہ کا خلیل نبیوں کا باپ ہزاروں نبیوں کا باپ. اور میرے اللہ نے کہا نہ چلے خلیل کا زور لگا ہے چھری نہیں چلی. حفیظ آ گیا حفیظ آیا کالا کنواں اور یوسف گیا اور میرے رب نے جبریل سے کہا پانی میں گرنے سے پہلے پہنچ میرے یوسف کو آنکھ نہ آئے
منڈیر پہ ہاتھ ہیں اور ظالم بھائیوں نے تلوار کا قبضہ لے کر یوں ہاتھ سے تلوار مارے, ایوم ماری زور سے, ان کو نیچے دھکا دیا, وہ گرتے گرتے منڈیر کو پکڑا. کیا کہانیاں ہیں اس کا ہے نا, تو انہوں نے زور سے ہاتھ میں تلوار مارے, سنتی ہائے نکلی, ادھر جبریل اللہ کا پیغام, یہ نیچے جا رہے اور اوپر سے وہی آ رہی ہے, کیا وہی آ رہی ہے, حالت انہم بامرہم ھذا وہم لا یشعرون, اے اندھیر کنویں تیری عزتوں میں رکاوٹ نہ بنیں گے, ایک دن تیرا رب تمہیں عزت کے تخت پر بٹھائے گا اور تیرے بھائی ذلیل ہو کر تیرے آگے آئیں گے اور تو انہیں ان کی کارستانیت سنائے گا. وہ اندھیر کنواں میرا اللہ حفیظ بنا, جبریل نے گود میں لیا, میرا اللہ حفیظ بن کے آیا, سمندر پھٹا, بنی اسرائیل کو راہیں ملی, میرا اللہ حفیظ بن کر آیا, بھڑک دی آگ پہ ابراہیم نے 40 دن موت سے گزارے, میرا اللہ حفیظ بن کے آیا, مچھلی کے پیٹ میں یونس علیہ السلام نے 40 دن گزارے, میرا اللہ حفیظ بن کے آیا, صحرا میں 40 سال بنی اسرائیل نے من و سلوا کھایا, میرا اللہ حفیظ بن کے آیا, بکڑی کے جالے سے کبوتری کے انڈے سے اپنے حفیظ اپنے محبوب کی حفاظت کر کے دکھایا, یہ میرا اللہ ہے, اس کی صفت حفیظ تو اپنا ساتھی بناؤ, توبہ کرو توبہ کرو, بڑا مہربان ہے بڑا کریم ہے, اور اس امت کے ساتھ تو اور بھی مہربان ہے کہ بیچ میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے, بیچ میں ان کی دعائیں ہیں. قارون ان قارون کان من قوم موسیٰ, قارون بڑا ظالم آدمی تھا اور بڑا بدماش تھا, اس نے موسیٰ علیہ السلام پہ زنا کی تہمت لگائی, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی, موسیٰ علیہ السلام سے اللہ نے کہا زمین تیرے تابع ہے, اٹھے اور زمین سے کب پکڑو, زمین پھٹی قارون اندر, وہ کہنے کا موسیٰ مجھے معاف کر دو, اسے پتہ لگ گیا میں کہاں جا رہا ہوں, کہا موسیٰ مجھے معاف کر دو پکڑو, موسیٰ مجھے معاف کر دو پکڑو, وہ معافی مانگتا رہا, وہ اندر جاتا رہا, موسیٰ علیہ السلام کہتے رہے پکڑو پکڑو, سارا جب پھنس گیا اور اندر میں وہ پھنس گیا اور مر گیا, تو میرے اللہ نے کہا اے موسیٰ تیری منتیں کرتا رہا, تو نے معاف نہ کیا, میری عزت کی قسم ایک دفعہ مجھ سے معافی مانگتا میں معاف کر دیتا. تو جو اللہ قارون کو معاف کرنے کے لیے تیار ہو, یہ میرے سامنے میں اور آپ ہم سب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں ایک اللہ کی رحمت کا آسرا ہے, ایک اللہ کے نبی کی رحمت کا آسرا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دو نام اپنے نبی کو دیے ہیں, دو نام اللہ نے اپنے نام کسی کو نہیں دیے, اللہ نے اپنے دو نام اپنے نبی کو دیے ہیں, بالمؤمنین رؤوف الرحیم, یہ میرا نبی اپنی امت کے ساتھ رؤوف ہے اور رحیم, اب اوپر اللہ رحیم ہے نیچے اس کا رسول رحیم ہے, ہمارا تو کام بڑا آسان ہے, ہمارا کام آسان ہے, وہ اوپر رحیم ہے وہ نیچے رحیم ہے, بھائیو صلح کر لیں اللہ تعالیٰ سے, توبہ کر لیں اس کے دربار میں اور اس کو اپنا بنا لیں, جاتا ہوا رمضان ہے, پتہ نہیں آج کی رات آخری ہے یا کل کی آخری ہے, وہ تو اللہ جان لے گا, آخر ہے وہ رحمت کے دروازے جو یکم کو کھلے تھے اب کل یا پرسو بند ہو جائیں گے, اور وہ اعلان جو ہو رہے تھے وہ کل یا پرسو بند ہو جائیں گے, شیطان قید سے چھوٹ جائیں گے, دوزخ کے دروازے وہ بند ہو چکے ہیں کھل جائیں گے, جنت کے دروازے کھلے ہوئے ہیں وہ بند ہو جائیں گے, قبل اس کے لیے نظام چلے جتنا آئے ہوا مجمع ہے, میں سب کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں, اللہ کے بارگاہ میں توبہ کرو, اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو, اللہ کو اپنا بنا لو, اللہ کو اپنا بنا لو, یہ ہمارے دنیا اور آخرت کے مسائل کا حل ہے کہ میں اللہ کا غلام بن کے زندگی گزاروں. تو میری یہ درخواست کو سارا مجمع قبول کرے کہ کم از کم یہاں سے توبہ کر کے تو اٹھو, توبہ کرتے ہو, کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, اگر یہ سچے دل سے کی ہے تو رب ذوالجلال کی قسم تمہارے سب کے نام اس وقت آسمان پہ گونج رہے ہیں, اور اللہ تمہارا نام لے کر کہہ رہا فلاں فلاں کے بیٹے نے توبہ کی, تم گواہ رہو میں نے معاف کر دیا, تمہارے نام گونج گئے, اور یہ اتنا پتہ نہیں کتنا 25-30-40 ہزار کا مجمع ہے, یہ اگر توبہ ایک آدمی توبہ کرے تو ساتوں آسمان پہ روشنی ہوتی ہے, اگر یہ سارا مجمع توبہ کر کے جائے گا تو میرا اللہ آسمان پہ کتنی روشنیاں کرے گا, اور آج تمہارے نبی کی روح کو کتنی ٹھنڈک پہنچے گی جب یہ مجلس پہنچے گی اللہ کے رسول کے دربار میں کہ یہ آپ کی امت کے اپرادھ ہیں اور یہ ان کی توبہ ہے, تو تمہارے نبی کا سینہ کتنا ٹھنڈا ہوگا, اور ان کو کتنی راحت پہنچے گی, اور ان کے کتنی دعائیں نکلیں گی, اور وہ کتنا خوش ہوں گے, آج تک
اپنی مرضی کی ہے، اب اللہ کی مرضی سے طے کر لو، آج تک اپنی مرضی کا سب کچھ کیا ہے، آج کے بعد محمدی بن جاؤ، محمدی بن جاؤ، محمدی بن جاؤ، اللہ کے آئے ہوئے عذاب اٹھانے ہیں، اللہ کے آئے ہوئے عذاب اٹھانے ہیں، تو ایک راستہ اللہ کے بنو، اللہ کے بننے کا ایک راستہ محمدی بنو، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی اپنا لو، ان کے طریقے اپنا لو، ان سے عشق کر لو، تو ایک دھاگا کم ہو جائے کپڑے میں تو قیمت گر جاتی ہے، ایک دھاگا، یہ مجھے تاجر ہی بتاتے ہیں، میں تو تاجر نہیں ہوں، یہ تاجروں کی بات ہے کہ وہ کوئی دیکھتے ہیں کوئی شیشہ رکھ کر، ایک دھاگا کم ہو تو کپڑے کی قیمت گر جاتی ہے، ایک سنت میرے نبی کی قیامت کا دن کم ہوئی تو تم میری تمہاری قیمت گرے گی کہ نہیں گرے گی، ایک سنت اگر زندگیوں میں سے نکل گئی قیمت گرے گی کہ نہیں گرے گی، ایک ووٹ کم پڑنے سے سیاستدان الیکشن ہارے ہیں، ایک نمبر کم پڑنے سے، چند دن پہلے کی بات ہے، ایک دو تین صاحب میرے پاس ہے، میں نہیں جانتا تھا، کہا جی ہمارا بڑا مسئلہ ہے، فلاں جگہ ہمارے بیٹے کا انٹرویو ہوا ہے، وہاں کا جو بڑا انٹرویو لینے والا ہے وہ آپ کا بڑا واقف ہے، ہمارا بیٹا ایک نمبر سے فیل ہو گیا ہے، اب ہماری سفارش کر دیں تو اس کا ایک نمبر بڑھا دے تو وہ پاس ہو جائے گا، اس کا مستقبل کا سوال ہے، میں نے کہا بھائی کسی کا حق مارا جائے گا اگر میں یہ سفارش کروں تو شاید کسی اس کا حق مارا گیا جو ایک نمبر لے کے پاس ہو چکا ہے، یہ سفارش میں نہیں کر سکتا، یہ سفارش میں نہیں کر سکتا، ایک نمبر سے فیل، ایک دھاگا کم پڑا قیمت گر گئی، یہ جو باہر مال بھیجتے ہیں لوگ، یہ کیسے پہلے باہر ملکوں میں دھکے کھاتے ہیں، ان کے دفتروں کے باہر گھنٹوں بیٹھتے ہیں فقیروں کی طرح، جناب ہمارا مال لے لو، جناب ہمارا مال لے لو، ہمارے مال کی یہ کوالٹی ہے اور ہم ریٹ تھوڑا دیں گے، مال اعلیٰ دیں گے، اور ان کی منتیں کر کے ان کے ذریعے ریٹ طے کر کے اور ان سے کوالٹی طے کر کے آتے ہیں، پھر یہ قیامت قائم کر دیتے ہیں مزدوروں پر، نہ کسی کی ماں چھوڑتے ہیں نہ بہن چھوڑتے ہیں، تیری فلانی تیرے ٹھمکانے، یہ کوالٹی بناؤ، یہ کوالٹی بناؤ، اگر وہ ریجیکٹ ہو گئی تو میری سارا کاروبار ٹھپ ہو جائے گا، اگر محمد اور رسول اللہ کی کوالٹی نہ بنی، اللہ نے ریجیکٹ کر دیا پھر کیا ہوگا، وہاں کوئی سید قریشی سکہ تو چلتا نہیں، وہاں پٹھان راجپوت سکہ تو چلتا نہیں، وہاں تو محمدی سکہ چلے گا، وہاں محمدی سکہ چلے گا، الا وانکم جعلتم نسبا وجعلت نسبی جعلت اکرمکم اتقاکم ولکن ابیتم وقلتم ان فلان ابن فلان خیر من فلان ابن فلان الیوم اضعوا نسبکم وعرفوا نسبی این المتقون، ایک فرشتہ اعلان کرے گا، ایک نسب لوگوں تم نے بنایا، ایک تمہارے رب نے بنایا، تم نے کہا پیسے والا بڑا، تمہارے رب نے کہا تقوی والا بڑا، آج تمہارے نسب ٹوٹ گئے تو تمہارے رب کا نسب چڑھ گیا اوپر، ہیں تقوی والے آ جاؤ بھائیو، اللہ سے صلح بڑی آسان، ایک توبہ ایک محمدی بنو، محمدی پاسپورٹ لو، پل سراج سے پار نہیں گزر سکتے جب تک محمدی پاسپورٹ نہ ہوا، پل سراج سے گزر نہیں سکتے جب تک محمدی پاسپورٹ نہ ہوا، محمدی وردی میں تو آ جاؤ، ارے یہ تمہارے فیصلہ باد کا ڈی آئی جی یعنی کل ہندوستان کے ڈی آئی جی کی وردی پہن کے دفتر میں بیٹھ جائے تو اس کے خلاف کچھ ہوگا کہ نہیں ہوگا، وہ کہے میرا دل دیکھو پکا پاکستانی ہے، میری وردی نہ دیکھو، میرے اندر دیکھو، اندر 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 تو کچھ جاندی نہیں دیکھیے گی، ابھی تیری وردی دیکھی جانے ہیں، وردی دشمن آ رہی ہے نبو ہے، تو یہ شیطان کا چکر ہے، اندر مسلمان ہونا چاہیے، اندر اندر سے ٹھیک ہونا چاہیے، یہ شیطان کا چکر ہے، میرا اللہ ظاہر بھی دیکھے گا باطن بھی دیکھے گا، ظاہر کے الگ نمبر لگائے گا، باطن کے الگ نمبر لگائے گا، تو محمدی وردی میں تو آؤ، ایک پولیس والا کوئی کام نہ کرے لیکن وردی ہو تنخواہ ملتی رہے گی، تنخواہ ملتی رہے گی، چاہے وہ سپاہی بھی ہے، ڈی آئی جی کی آئی جی کی وردی اتر جائے تنخواہ ختم، فوج کا سپاہی ہے، سپاہی پورسے کا تنخواہ مل رہی ہے، اور جرنل کی وردی اتر جائے تنخواہ ختم، تو وردی میں تو آ جاؤ، وردی میں تو آ جاؤ، یہ شوق تو رکھو آخر اللہ کے نبی کا سامنا ہونا ہے کہ نہیں ہونا، یا تو پھر اللہ کے نبی کے سامنے جانے سے انکار کر دینا، نہیں آتی نہیں جانے، پر اگر جانا ہے تو کم از کم وردی کو پہن لو،
آخر اللہ کے دربار میں پہنچنا ہے، آخر اس محبوب کے سامنے کھڑے ہونا ہے جس نے اس امت کے لیے کیا کچھ نہیں کیا. ہر نبی نے ہاتھ اٹھائے دعا مانگ کے فارغ ہو گیا، ہر نبی نے ہاتھ اٹھائے دعا مانگ کے فارغ ہو گیا. میرے نبی نے کہا اللہ نے ہر نبی کو ایک دعا دی، اس نے وہ مانگ لی، اللہ نے وہ دعا مجھے دی کہ مانگ. میں نے کہا نہیں یا اللہ، میں یہاں نہیں مانگوں گا، میں باقی رکھوں گا، میں قیامت کے دن اپنی امت کے لیے مانگوں گا. میرا نبی اما عائشہ کے پاس آتا ہے جو آپ کی سب سے محبوب بیوی ہے، سب سے پیاری بیوی، جس کے سینے پر سر رکھتے ہوئے میرے نبی نے جان دی، جس کا گھر میرے نبی کا مقبرہ بنا، میرے نبی کی قبر جہاں ابو بکر اور عمر دفن ہوئے، یہ وہ اما عائشہ ہے جہاں جبریل دن رات اترتا تھا، اور یہ وہ اما عائشہ کا حجرہ ہے جہاں 70,000 فرشتہ صبح آتا ہے اور شام تک درود و سلام پڑھتا ہے، اور شام کو چلا جاتا ہے اور 70,000 نیا آتا ہے اور صبح تک درود و سلام پڑھتا ہے. پھر ایک زمانہ آئے گا یہ مسجد بھی ٹوٹ جائے گی، اور یہ بیت اللہ بھی ٹوٹ جائے گا، اور یہ روزہ بھی ٹوٹ جائے گا، اور دنیا سے مسلمان جب سورج مغرب سے نکلے گا اس کے بعد مسلمان ختم ہو جائیں گے، صرف کافر ہی کافر رہ جائیں گے، قیامت کافروں پر آئے گی. میں یہ وہ دور بتا رہا ہوں، نہ بیت اللہ، نہ مسجد نبوی، نہ مدینہ، نہ مکہ، پر یہ جگہ تو ہے، یہ دھرتی کا ٹکڑا تو ہے. یہاں اس وقت بھی 70,000 فرشتہ صبح آ کے درود پڑے گا، شام تک پڑے گا، اور شام کو 70,000 دوسرا آئے گا اور صبح تک درود و سلام پڑے گا. دنیا میں درود و سلام پڑھنے والا ایک مسلمان نہ ہوگا، پر 70,000 فرشتہ یہاں صبح شام آئے گا. یہ وہ اما عائشہ، ان کے گھر میں آئے تو اما عائشہ نے کہا یا رسول اللہ میرے لیے دعا تو کریں. تو ہم اللہم اغفر لی عائشہ ما تقدم من ذنبها وما تاخر وما اترف وما اعلنت، اے اللہ تو عائشہ کے اگلے گناہ معاف فرما، پچھلے گناہ معاف فرما، جو چھپ کے کیے معاف فرما، جو کھل کے کیے معاف فرما. تو حضرت عائشہ زمین پر لیٹ گئے اور خوشی سے کبھی ادھر کبھی ادھر لوٹ پوٹ لوٹ پوٹ. صاحب نے کہا عائشہ بڑی خوشی ہو رہی، کہا یا رسول اللہ آپ نے اتنی بڑی دعا مجھے دے دی، میں نہ خوش ہوں. کہ انہا لدعوتی لامتی کل یوم، اے عائشہ یہ دعا میں اپنی امت کے لیے روزانہ مانگتا ہوں، روزانہ یہ دعا میری امت کے لیے ہے. بھائیو پوری زندگی محمدی سانچے میں لاؤ، ہر نبی جانے کے بعد اپنی رحمتیں ساتھ لے گیا، اپنی برکتیں ساتھ لے گیا، تمہارے نبی نے ایسا نہیں کیا. ہاں ابن کثیر نے اور علامہ نووی بڑے بھاری لوگ ہیں، بھاری علم کی دنیا میں بڑے بھاری لوگ ہیں، ان کی کتابوں سے واقعہ بتا رہا ہوں. ایک بدو آتا ہے اور آ کر، یہ وہ زمانہ ہے جب ابھی یہ چار دیواری نہیں ہے اور کھلا ہے، یہ پہلی صدی کا واقعہ بتا رہا ہوں. وہ آ کر اونٹ کو بٹھایا اور قبر پر آ کر کہنے لگا السلام علیکم یا رسول اللہ. علامہ آ کر بھی وہاں بیٹھے، پہلے سے وہاں بیٹھے ہوئے قبر کے اوپر، آ کر سلام پیش کیا، پھر کہنے لگا یا رسول اللہ آپ کا رب کہتا ہے ولو انہم اذ ظلموا انفسهم جاءوک فاستغفروا اللہ واستغفر لهم الرسول لوجدوا اللہ توابا رحیما. یا رسول اللہ آپ کا رب کہتا ہے کہ اگر تیرے امتی اپنی جان پر ظلم کر کے گناہ کر کے آ جائیں تیرے پاس اور پھر تیرے سامنے بیٹھ کے معافی مانگے مجھ سے واستغفر لهم الرسول، پھر تو بھی ان کی سفارش کرے لوجد اللہ تواب الرحیم تو میں ان سب کو معاف کر دوں گا. یہ اس نے قرآن کی آیت پڑھی، پھر کہنے لگا جیتو کا مستقبل لے ذنوبی، یا رسول اللہ میں آپ کے پاس آیا ہوں آپ کے اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کو مانتا ہوں وہ مستشن بے کا ربی، اور میں آپ کو اپنے اللہ کے دربار میں سفارشی بناتا ہوں کہ میری بخشش ہو جائے. یہ کہہ کر وہ رونے لگا اور اس نے چار شیر پڑھے. اللہ تمہیں لے جائے روزہ کے سامنے، دو شیر آج بھی لکھے ہوئے ہیں اور دو میں کتاب سے سناؤں گا، دو آج بھی، ایک ادھر والے ستون جو سیدھے طرف کتاب کا روح، کتاب کا منہ ہوگا روزہ مبارک کی طرف، تو ایک ستون ادھر ہے ایک ادھر ہے، سیدھے ہاتھ والے ستون پر ایک شیر، الٹے ہاتھ والے ستون پر ایک شیر. یہ اس نے چار شیر کہے، یا خیر من دفنت فی البقاء اعظمه فطاب من طیبهن القاع والاکم. یہ ادھر سیدھے ہاتھ، اے وہ ہستی، اے وہ ہستی جس جیسا زیر زمین کوئی گیا ہی نہیں، جس کے قبر میں جانے کی وجہ سے زمین کا اندر بھی خوشبودار ہو گیا اور باہر بھی خوشبودار ہو گیا، جس کی رحمتیں اندر بھی پھیل گئے باہر بھی پھیل گئے.
ادھر الٹے ہاتھ نفس الفدا بقدر انت ساکنہ فیہ العطاف وفیہ الجود والکرم میری جان قربان اس بٹی پر جہاں آپ آرام کر رہے ہیں, اس قبر پر جہاں آپ آرام کر رہے ہیں جہاں آپ کی صحابت بھی ہے, آپ کی صلہ رحمی بھی ہے, آپ کا در گزر کرنا بھی ہے. دو شعر اور کتاب میں انت الشفیع الذی ترجع شفاعته علی الصراط اذا ما زلت القدم, جب ان صراط سے ہم گزریں گے اور ویسے تو جھولے گا اور ہم ڈولیں گے تو آپ کی شفاعت کا ہمیں وہاں آسرا ہوگا, آپ کی شفاعت کے توفیل وہ پل پار ہوگا, ویسے پل پار نہ کر پائے گا. اور چوتھا شعر بصاحبا کلا انتا ہما ابدا منی السلام علیکم ما جر القلم, اور میں ابو بکر اور عمر کو بھی نہیں بھول سکتا, ان کا بھی ہمارے اوپر احسان ہے یا رسول اللہ, آپ پر اور آپ کے دونوں ساتھیوں پر. جب تک لوگ اپنے قلم چلاتے رہیں, جب تک قلم والے قلم سے لکھتے رہیں, میرا سلام آپ تینوں کو پہنچتا رہے. یہ کہہ کر اٹھا, آنسو پہنچتا ہوا چل دیا. ابھی اپنی اونٹنی تک وہ نہیں پہنچا تھا کہ اچانک آدابی رحمت اللہ علیہ کو نیند آ گئی اور خواب میں اللہ کا رسول تشریف لے آئے, کہا کبھی اٹھو اور میرے امتی کو جا کے بتاؤ کہ تیری اس پر یادیں تیرے رب نے سن لی اور تیری بخشش کے فیصلے ہو گئے. جانے کے بعد بھی رحمت کے در کھلے ہوئے ہیں. تو میرے بھائیو, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی اپناؤ. پاک زندگی, ایک گھاٹا کم پڑ جائے تو تم اپنے کپڑے کی قیمت خراب کر بیٹھتے ہو, ایک سنت کم پڑے گی تو کوئی قیمت. میں تمہیں کیسے سمجھاؤں, میں کہاں سے الفاظ لاؤں, تو بول بول گلا بھی پک گیا. اللہ کے رسول کے سر پر جھک جاؤ. قبل اس کے حسرتیں گھیر لیں اور موت آ کر ہمارا گلا دبائے اور کہنے والا کہہ رہا ہو رب کر جعون یعنی تھوڑی سی مہلت دے دے اور مہلت ختم ہو چکی ہو. میرے بھائیو, اللہ کے محبوب جیسا شفیق نبی اور شفیق رسول جس سے خود اللہ رؤوف الرحیم کا خطاب دے رہا ہو, اس سے پاکیزہ زندگی کسی کی نہیں ہے. اس کی زندگی اپنی زندگی بناؤ. اللہ تعالیٰ کا یہ جتنے نبیوں کی قبریں ہیں یہ پکی نہیں ہیں, ضرور اردن میں ہیں, شام میں ہیں, ابراہیم علیہ السلام کی قبر اور یحییٰ علیہ السلام کی, زکریا علیہ السلام کی, لیکن یہ اندازن ہیں, یقیناً ہیں. یہ بھی معجزہ رسول ہے کہ 1.25 لاکھ نبیوں میں صرف ایک نبی ہے جس کی قبر 100% یقین کے ساتھ موجود ہے کہ ہذا قبر الرسول, یہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے. پیدائش سے لے کر وفات تک 100% زندگی کا ہر طریقہ موجود ہے, ہر ادا موجود ہے, ہر تاجر, زمیندار, بادشاہ, فقیر, مرد, عورت, سب, امیر, غریب, جوان, بوڑھا, سب کے لیے میرے نبی کی سیرت میں روشنیاں موجود ہیں. تم لینے والے بنو, راستہ موجود ہے. تم لینے والے بنو, راستے موجود ہیں. وہ پتھر کے پجاری تھے, وہ غلام رسول بنے, تو اللہ نے مرنے سے پہلے رضی اللہ عنہ کا خطاب دے دیا. آج تک کوئی امت ایسی نہیں آئی, کسی نبی کی امت, کسی نبی کا صحابی ایسا مقام نہیں پایا کہ زندگی میں کہہ دیا ہو رضی اللہ عنہ سرب میرا تمہارا رسول ہے, جس کے 1.25 لاکھ صحابہ کو اللہ نے کہا سب جنتی میرا وعدہ ہے, کلن وعد اللہ الحسنہ, سب جنتی, اے میرا نبی میرا وعدہ تیرے سب صحابہ کی جن کے لیے جنت. یہ کون تھے؟ یہ 307 کی پوجا کرنے والے تھے. ان کے مرد عورت جہاں جنا فخر سمجھا جاتا تھا. ایک عورت کئی مردوں سے زنا کر کے جاہلیت, اور پھر کہتی یہ میرے حمل کا باپ یہ ہے, اور وہ کیوں نہیں کر سکتا تھا, اور اس عورت کی بات مان جاتی تھی کہ اس بے حیائی میں سے حیا کی کیا کیا شکلیں پیدا ہوئیں. 307 خداؤں کے سامنے جھکنے والے توحید کے کیا کیا نغمے بلند ہوئے, اور کیا کیا ایمان کی بہار آئی. اندھیروں میں کیسے کیسے میرے رب نے نور کے سورج اور چاند چمکائے, کائنات ان کی مثال پیش کرنے کے تاثر
میرے بھائیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا اعزاز ہے, یہ معجزہ ہے کہ پتھر کے پجاری سیف اللہ, فاروق, اسد اللہ, صدیق, سنورین, امین الامہ, شاہ کیا خطاب لے کر دنیا سے جا رہے ہیں. تو بھائیو وہ دور ہو یا آج کا دور ہو, حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی یہ نمونہ ہے قیامت تک کے انسانوں کے لیے, اسے اپنے لیے رہبر بناؤ. زندگی آپ کی موجود محفوظ ہے. میں اس لیے نسب سنایا کرتا ہوں کہ یہ ایک حجت ہے کہ جس نبی کا نسب آدم علیہ السلام تک محفوظ ہو اس کی زندگی کیسے محفوظ نہ ہوگی. کہ ایک طبقہ یہ عرب میں نہیں ہے, عجم میں, کیونکہ عرب تو عربی سمجھتا ہے, عجم عربی نہیں سمجھتا. اسے شیطان نے دھوکہ دیا کہ حدیث کو 300 سال بعد لکھی گئی ہے, زیادہ حدیث کا اعتبار کوئی نہیں, قرآن کافی ہے. وہ ایسا ایمان سے نکلے جیسے تیر کمان سے نکلتا ہے, جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے. حدیث کو چھوڑ کر بھی کبھی کوئی قرآن کو سمجھ سکتا ہے؟ حدیث کو چھوڑ کر, نبی کو چھوڑ کر کیسے کوئی قرآن کی مراد پا سکتا ہے؟ نبی کو چھوڑ کر کیسے کوئی قرآن کے چشمے سے پانی پی سکتا ہے؟ میرے نبی کی ساری زندگی پر اللہ کا پہرا ہے, پیدائش سے وفات تک ایک بول جو زبان سے نکلا ہے. قیامت تک دجال آئے, انہوں نے جھوٹی حدیثیں بنائی اور ڈالنے کی کوشش کی, نہیں ڈل سکی. اللہ نے نکھار کے الگ کر دیا, کھوٹا الگ کر دیا, کھڑا الگ کر دیا, ہو نہیں سکا. ہر زمانے میں کوشش کی گئی, نہیں. جیسے قرآن کے اندر کوئی چیز داخل نہیں ہو سکتی, حدیث کے پاس میں کوئی چیز داخل نہیں ہو سکتی. یہ نور نبوت سے نکلا ہوا کلام ہے. تو محمد رسول اللہ وہ ہستی ہیں جن کا آدم علیہ السلام تک نسب محفوظ ہے, تو کلام محفوظ کیسے نہ ہوگا؟ محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن برہ بن کعب بن لبی بن غالب بن سہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلیمان بن عوث بن دور بن قموال بن عبی بن عوام بن ناصر بن حزا بن بلداس بن یدلاس بن طابق بن جاہن بن ناحش بن ماخی بن عیسی بن عبقر بن عبیر بن الدعاب بن حمدان بن سمبر بن یسربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عوزی بن جیشان بن عسر بن اقناد بن ایہام بن مقدس بن ناحب بن زارع بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن قيدار بن اسماعيل بن ابراهيم بن آدر بن ناعور بن سرود بن غعور بن فائد بن عابر بن ارفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن ادريس بن يرد بن ملهلئيل بن كينان بن انوش بن شيخ اور بن آدم عليه الصلاة والسلام. میرے بھائیو چلو میں اپنی مثال دوں. ایک سپرے کم کرو تو ذمہ دار کی کپاس تباہ ہو جائے. ایک سپرے, 10 سپرے کیے, 11 چھوڑ دیا, 10 سے پانی کر جائے گا. 9 سپرے کیے, 10 چھوڑ دیا, 9 سے پانی کر جائے گا. 6 بوری کھاد کی بجائے 5.5 بوری دی تو کپاس کا رنگ بدل جائے گا, پیلا پڑ جائے گا. 7 ہے تو 7 دینی ہے, اگر 6.5 بھی دیں تو اس کی رنگت بتائے گی کہ مجھے میرا حق نہیں دیا گیا. تو اس وجود کو اور اپنی زندگی کو اپنے حبیب کی پاک زندگی سے سجاؤ کہ تمہارا اللہ تمہیں چاہ لے, تمہارا اللہ تمہاری دکان دیکھے تو اس پہ رحمت اتارے, تمہاری فیکٹری دیکھے تو اس پہ رحمت اترے, تمہاری ریڑھی دیکھے تو اس پہ رحمت اترے, تمہاری گاڑی دیکھے تو اس پہ رحمت اترے, تمہارا سائیکل دیکھے تو اس پہ رحمت اترے, تمہارا گھر دیکھے تو اس کی رحمت کی چھاؤں ہو. صرف ظاہری سراپا نہیں کہہ رہا ہوں, ہر ادا میں محمدی بن کے دکھا دو. تمہارا گھر محمدی اخلاق کا نمونہ ہو. بیوی سے بولو محبت کا بول بولو, بیوی سے بولو اخلاق کا بول بولو. بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا ہو. کیونکہ عرب کی معاشرت جنگل کی معاشرت تھی, عورتوں کو مارنا, زندہ دفن کر دینا تھا, لے جائے کے مار پٹائی تو چھوٹا کام ہے. اسلام آیا, عادتیں آہستہ آہستہ بدلتی ہیں, جلدی نہیں بدلتی ہیں. تو صحابہ
تھوڑی سی بات بیوی کی پٹائی، تو یہ اخلاق ایسا ایسا بدلے ہیں، تو عورتوں نے آ کر اما عائشہ سے شکایت کی، ہمارے سامنے سنے مارتے ہیں، تو اللہ کے نبی غصے میں منبر پر آئے اور فرمایا جو لوگ عورتوں پہ ہاتھ اٹھاتے ہیں ان میں کوئی خیر نہیں ہے، ان میں کوئی بھلائی نہیں ہے، اور ارشاد فرمایا بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرے، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں اپنی بیویوں کے پاس میں، اور ماں باپ کی زندگی سمجھائی، ماں باپ کا تعلق سمجھایا کہ ماں کے قدموں تلے جنت تلاش کرو، ماں کے قدموں تلے تمہاری جنت، باپ اور ماں تمہارے لیے جنت کا دروازہ، ماں اور باپ تمہارے لیے جنت کا دروازہ، صبح ماں باپ کو محبت سے دیکھ لو، شام تک جنت کے دو دروازے تمہارے لیے کھلے رہیں گے، شام کو دیکھ لو صبح تک تمہارے لیے جنت کے دو دروازے کھلے رہیں گے، میرے نبی نے تو باپ دیکھا ہی نہیں، ماں کو چھ سال دیکھا پھر اللہ نے اٹھا لیا، تو آپ نے ایک دفعہ مدینے میں بڑی حسرت سے کہا اگر میرے ماں باپ ہوتے نا میں ان کی بڑی خدمت کرتا، اور نہیں تو ماں تو ہوتی نا، ماں اگر ماں ہوتی، کیونکہ ماں کے ساتھ نا چھ سال گزارے ہیں، باپ تو دیکھا نہیں، وہ تو دو ماہ کے تھے پیٹ میں جب باپ چلے گئے، جب پیدا ہوئے باپ نہیں ہے، پوچھتے تو ہوں گے اما میرا باپ کون ہے، پوچھتے تو ہو گئے، اگر بچہ پوچھتے تو ہے نا میرا باپ کون ہے، تو ماں پتہ نہیں کیسے بتاتی ہوگی کہ تیرا باپ اللہ کے ہاں چلا گیا، چھ سال کی عمر ہوئی تو عبد المطلب سے اجازت چاہی کہ میں خامن کی قبر کی زیارت کرنا چاہتا، کیونکہ حضرت عبداللہ شادی کے بعد مدینہ کا سفر کیا، شام کا سفر کیا، تجارتی سفر، مدینے پہنچے بیمار ہوئے انتقال، 22 سال کی عمر میں فوت ہو گئے، 21 سال کی عمر میں شادی، 22 سال کی عمر میں فوت، تو اللہ کے نبی پیدا ہوئے تو 6 سال کے ہو گئے، حضرت آمنہ مدینے نہیں گئے، تو ایک کسر ایک اندر میں تھی کہ خامن کی قبر تو دیکھ، تو حضرت عبد المطلب سے اجازت چاہی کہ میں اپنے خامن کی قبر دیکھنا چاہتا، تو انہوں نے اجازت دی، تو اپنے خامن کی ایک خادمہ ام ایمن، ان کا نام تھا برکت اور مشہور ام ایمن حبشی کی، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 6 سالوں پر یہ قافلہ دو اونٹنیوں پہ چلا ہے اور مدینے پہنچا ہے، مجھے خیال آتا ہے کہ جب پہلی دفعہ قبر پہ گئے ہوں گی حضرت آمنہ اور اللہ کے نبی، تو ماں بیٹے میں کیا مکالمہ ہوا ہوگا، اور ماں نے کن لفظوں سے بتایا ہوگا کہ بیٹا یہ تیرے باپ کی قبر ہے، اور کیسے بندھن ٹوٹے ہوں گے، قبر کے پیمانے کیسے چھلکنا کیا ٹوٹ ہی گئے ہوں گے، 6 سال بعد جو قبر پہ جا بیٹھی ہیں، ایک مہینے کے قیام میں کتنی دفعہ قبر پہ گئیں، کچھ کہیں دیکھا نہیں، کہیں دیکھا نہیں، حسرت ہے کہ کہیں سے مل جائے لیکن ملا نہیں ہے، ہاں ایک دفعہ تو ضروری گئی ہوں گی، اور اب ماں بیٹے میں کیا گفتگو ہوئی ہوگی، یہ تاریخیں محفوظ نہیں کیا ہے، ایک ماہ وہاں رہے اور ایک مہینے کے بعد یہ قافلہ واپس آ رہا ہے، وہ 3 افراد ہیں اور وہاں سے چل کے ابوا پہنچے ہیں، ابوا کی بستی ابھی دور ہے، ابوا اور قبر میں کچھ 10 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، سن 2000 میں عمرے پر گیا اور وہاں سے پھر قبر کی زیارت کے لیے ابوا گیا، تو وہاں ایک آدمی ہمیں ملا، عام طور پہ وہاں پولیس روکتی ہے جانے نہیں دیتی، تو ہمیں ایک ڈرائیور مل گیا، وہ ہمارے پاس بڑی جیپ تھی، اس نے اس کو بٹھایا تو وہ ہمیں اندر پہاڑوں کے اندر لے گیا، کوئی راستہ نہیں تھا، صرف اس کی یادداشت کی سڑک تھی جس پر وہ لے جا رہا تھا، ادھر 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 ادھر، اور بڑے چھوٹے پہاڑ، کوئی اونچا پہاڑ نہیں تھا، بلکہ ہماری بچت کی اونچائی کے برابر پہاڑ ہوں گے، لیکن نوکیلے، بڑے سخت نوکیلے، کالے پتھر، کالے پہاڑ، اور چھوٹے چھوٹے کیچڑ کے درخت، پر اتنے بڑے بڑے، انگلی سے بڑا بڑا کانٹا، بڑا وحشت کا وہ علاقہ تھا، تو ایک جگہ پر اچانک ایک پہاڑ 20 بائی 20 جیسے پہلے سے اللہ نے طے کیا ہوا تھا کہ یہ میرے حبیب کی ماں کی جگہ ہے، 20 بائی 20 کا جیسے فرش لگا ہوا، سارا پہاڑ یوں سارے پہاڑ ایسے نوکیلے نوکیلے، ایک پہاڑی ایسے جیسے کسی نے فرش لگایا ہوا، تقریباً بتا رہا ہوں 20 بائی 20 یا 16 بابا ایسے کا، اس وقت تو ہوش ہی نہیں تھا کہ میں وہ پاتلا دن تھا، میں تو پیچھے 1400 سال مڑ کے دیکھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ یا وہ بڑا ہوا تھا، دیکھنا چاہتا تھا چشمے تصور میں حضرت آمنہ نے یہاں جان دی، وہیں خبر تھی اور 26-27 سال عمر تھی، پر اچانک موت آئی ہے، وہ بیمار نہیں تھی، اچانک موت آئی ہے، تو زبان بند ہو چکی ہے، اس لیے مجھے خیال آتا ہارٹ اٹیک ہوا ہوگا، تو اس کی شدت میں بولا نہیں جاتا ہے،
تو بس آپ ڈیڑھ دن کے بچے کو اور اللہ کا نبی سہمے ہوئے ماں کے ساتھ الگ سے بیٹھتے ہیں اور وہ کانپ رہے ہیں کہ میری ماں کو ہوا کیا ہے, اور چاروں طرف انسان نام کی شے کوئی نہیں کہ کسی کو کوئی مدد کے لیے پکار لے. بچی ماں سے ابوا 10 کلومیٹر دور ہے, تو پتہ نہیں کن حالات میں کیسے ماں کو پکارا ہوگا, کیسے ماں نے جواب دیا ہوگا. ہاں یہ ملتا ہے کہ آپ نے آخری الفاظ کہے, کل حی میت وکل جدید انبال, ہر زندہ نے مرنا ہے اور ہر جوانی میں چلنا اور ہر نئی چیز میں پرانا ہونا ہے. مجھے لگتا ہے میرے جانے کا وقت آ چکا ہے, لیکن یہ میرا بیٹا ایک دن سارے عالم کو روشن کرے. یہ آخری الفاظ تھے, اور ماں کو اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو پہلی موت ہے بچے کے لیے, پہلے موت دیکھی نہیں, پہلی موت. لہذا جہاں گزری ہوگی میرے نبی پر سینے پہ سر رکھا ہے اور جواب لینے کی کوشش ہے, پر مرنے کے بعد کہاں کوئی جواب دیا کرتا ہے. تو پتہ نہیں کس نے قبر کھودی, میں وہاں کھڑا سوچ رہا تھا کہ یہاں قبر کس نے کھودی ہوگی کہ 10 میل دور تو بستی ہے اور راستہ بھی کوئی نہیں ہے. کوئی بدوؤں کا قافلہ گزرا ہوگا یا کوئی مسافر گزرا ہوگا اس بستی کا, اس نے دیکھا ہوگا, اس کو ام احمد نے بتایا ہوگا, پھر کوئی آدمی لے کر آیا ہوگا, کیوں تو پتھر ہے, پتھر توڑنے کا عورت کا کام نہیں تھا, تو انہوں نے کس مشکل سے وہاں سے قبر بنائی. قسم کیا وہاں جب نیچے اترے تو میرے نبی نے ام احمد کا ہاتھ چھڑایا اور آ کر ماں کی قبر سے گر گئے اور کہنے کہ میں نہیں جاتا, میری ماں ادھر ہے, میں نہیں جاؤں گا. ام احمد واپس آئیں, 6 سال کا بچہ ہاتھ پکڑا, پھر 2-4 قدم چلے, پھر ان کا ہاتھ ڈھیلا ہوا, پھر ہاتھ چھڑایا, پھر بھاگے اور پھر آ کے قبر پہ گر گئے. اللہ یوسف علیہ السلام کو لے کے جا رہے تھے, وہ بشراؤ ہو گیا تھا میں نے وقت ڈرا ہے میں ادوزا, وہ مصر کے قافلے جب کہیں لیا تھا تو غلام کی طرح ہی تھے پکڑے ہوئے, تو قافلہ گزرا تو قریب ماں کی قبر کے قریب سے گزرا, تو اپنے آپ کو اونٹ سے گرایا اور ماں کی قبر سے جا گرا. انہوں نے کہا ہم تو پہلے کہتے تھے یہ غلام بھاگا ہوا ہے, دیکھو یہ پھر بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے. نہیں نہیں یہ بھاگنے کی کوشش نہیں تھی, ماں کے آگے فریاد کہ تو ہوتی تو میرے ساتھ یہ نہ ہوتا. تو وہ دو جہان کا سردار, ہائے ہائے کاش تم وہ جگہ دیکھتے. میں سینکڑوں دفعہ یہ قصہ سنا چکا ہوں اور میں ہر دفعہ روتا ہوں, میں دیکھ کے آیا ہوں وہ وحشت ویرانہ. تیسری دفعہ پھر میرا نبی بھاگا ہے, مجھ کو 6 سال کے بچے کا پھر اسے گھسیٹنا, وہ پھر کی چڑھائی ہے, 6 سال کے بچے کے لیے زور لگاتے اوپر چڑھنے کی چیز. اب پھر ام ایمن کا چھتیجنا, پھر ہاتھ چھڑا کے بھاگنا, پھر جا کے قبر پہ گرنا, کیا تماشا ہوگا میرے کان اب وہاں کے سارے پہاڑ جو کرو رہے ہوں گے, رضائیں بھی رو رہی ہوں گی جب یہ منظر چل رہا تھا. چوتھی دفعہ کھینچ کے مضبوطی سے پکڑ کر ساتھ لیا ہے, آگے 2 رات کا سفر باقی تھا, تیسری رات جا کے مکے میں داخلہ ہوتا تھا. یہ تیسری رات تک میرے نبی کا آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں تھا. اس لیے میرے نبی نے کہا کاش میری ماں ہوتی, میری ماں ہوتی میں کیسا خدمت گزار ہوتا, میں عشاء کی نماز کے لیے مصلی پہ ہوتا اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا, اور جدھر سے میرے گھر کا دروازہ کھلتا اور میری ماں مجھے کہتی محمد تو میں نماز توڑ دیتا اور میں کہتا جی اما جان نماز پھر پوری کروں گا. اپنے نبی کی معاشرت لاؤ, ماں باپ ہیں تو ان کے لیے خادم بن جاؤ, اللہ نے رزق دیا ہے متوازے بن جاؤ, اللہ نے ملازم دیے ہیں سنبھل کے بولو, چند کوڑیوں پر کسی کی ماں بیٹی کو مت مچھالو, چند کوڑیوں پر کسی کی ماں بیٹی کو سستا مت کرو, سنبھل کے بولو اللہ سننے والا ہے, سنبھل کے بولو اللہ سننے والا ہے, سنبھل کے قدم اٹھاؤ اللہ دیکھنے والا ہے. میرے نبی کی پاک معاشرت ہے, ہمیں
ایٹم بم مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہر گھر میں ماں باپ کی نافرمانی ہو، ہر گھر میں میوزک کی آواز ہو، گھر گھر گانا ہو، ہر گھر میں ننگے ناچ دیکھے جا رہے ہوں، سارا بازار سود پہ ہو، نوجوانوں کے ہاتھ میں گٹار ہو، ساری رات ننگی فلمیں بیٹھ کے دیکھتے ہوں، لڑکیوں کے پاؤں میں گھنگرو ہو، پورے ماں باپ دلیل ہوں، اور بھائی بھائی کا دشمن اور خون کا پیاسا بن چکا ہو، تجارت فراڈ کا نام بن جائے اور حکومت فرعونیت کا نام بن جائے اور عدل ظلم کا نام بن جائے، تو میرے بھائیو ہمیں ایٹم بم مارنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم تو پہلے ہی مرے پڑے ہیں۔ میرے نبی سے پوچھا گیا قیامت کب آئے گی؟ کہ اللہ کو بتائے، کہ یا رسول اللہ نشانی تو بتا دیں، کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی۔ سن رہے ہو؟ کہ جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی، جب ماؤں کو ذلیل کیا جائے گا تو قیامت آ جائے گی۔ عزت تو خزل پہ جو والا، سنو سنو، جب حکمران حکومت کا قومی خزانہ خود کھانا شروع کر دیں گے، والامانت مغنما، جس کے پاس امانت رکھیں گے وہ خود کھا جائے گا، والزکاۃ مغرما، مالدار لوگ زکاۃ دینا چھوڑ دیں گے، وتعلم لغیر الدین، علماء بادشاہوں کی چوکٹ پہ بیٹھنا شروع کر دیں گے، وأطاع الرجل زوجته، لوگ بیویوں کے فرما بردار ہو جائیں گے، وأبقى أمه، اور ماؤں کے نافرمان ہو جائیں گے، وأدنى صديقه، اور دوست کا استقبال کریں گے باہیں پھیلا کر، وأخطى أباه، اور باپ کو دھکے دیں گے، ذلیل کریں گے، خوار کریں گے، وقاد القبیلۃ فاسقهم، قبیلے کا سردار اللہ کا نافرمان ہوگا، وکان رئیس القوم ارذلهم، حکومت نکمے نا اہل انسانوں کے ہاتھ میں ہوگی، وہ اکرم الرجل مخافت کر رہے، ایک دوسرے کو سلام بھی کر رہے ہیں اور نفرت بھی اندر میں ہے، بغض کھڑا ہوا اور اوپر سے ہائے ہائے ہو رہی ہے، واہ واہ ہو رہی ہے، استقبال ہو رہا ہے، ایسا ہو جی ایسی ہو جی، اور اندر بغض کو چھپایا ہوا ہے۔ وارتفعت الاصوات في المساجد، اور مسجدوں میں فرقہ واریت کی آگ بھڑکا دی جائے گی، اور منبر رسول سے آپس میں لڑا دینے کی باتیں شروع ہو جائیں گی، اور مسجدوں میں شور و شغب خمور اور شراب پی جائے گی، ولبس الحریر، اور مرد رشم پہنیں گے، ولان آخر هذه الامة اولها، اور آج کے لوگ پہلے اچھے نیک لوگوں کو برا بھلا کہیں گے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ کیوں بھائی ہو رہا ہے نا؟ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ محمد الرسول اللہ کہہ رہا ہے۔ کب کہہ رہا ہے؟ 14 صدی پہلے کہہ رہا ہے، آج کے دور کا دروازہ کھول کے آنکھوں سے دیکھ کے کہہ رہا ہے، یہ کرو گے، یہ کرو گے، یہ کرو گے، یہ کرو گے، جب یہ کرو گے تو اللہ کیا کرے گا؟ ریحن ہمرا، موسم تمہارے خلاف ہو جائیں گے، زلزلتن، زمین تھرتھرائے گی، کپ کپائے گی، زلزلائے گی، پھر کیا ہوگا؟ وخفن، اور زمین میں تسائے جاؤ گے، وخفن، آسمان سے آگ سے نازل ہوں گی اور تمہیں تباہ و برباد کریں گی، اور کب تک؟ جب تک تم توبہ کر کے اللہ کے در پہ نہ جھک جاؤ۔ میرے بھائیو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی لاؤ، یہ سیکھو، یہ تبلیغ کا کام اس پاک زندگی کو سیکھنے کی محنت ہے، سیکھ لو سیکھ لو، یہ تبلیغ کا کام اس پاک زندگی کو آگے پہنچانے کی محنت ہے۔ دنیا اندھیر میں ہے، دنیا اندھیر میں ہے، دنیا اندھیر میں ہے، اللہ کی قسم تبلیغ سے بڑا رحمت کا کام اس وقت دنیا میں کوئی نہیں کہ کسی کو جہنم کی راہوں سے ہٹا کر جنت کی راہوں پہ ڈال دینا۔ اس سے عظمت والا، اس سے زیادہ انسانیت پر احسان کرنے والا اور کوئی قدم نہیں ہے کہ خود مال خرچ کر کے کسی کے در پر جاؤ اور اس سے کہو بھائی اللہ کی مان دے، اللہ کے نبی کی مان دے، کر لو۔ تاجروں کے تو پہلے مسلمان ہوا ہے، سارا فلپائن کسی زمانے میں 70% مسلمان تھے، اب 17% رہ گئے، یہ سارا تاجروں کی محنت سے مسلمان ہوا ہے، یہ کتنا مشرق کی بعید کا علاقہ ہے، یہ سب مسلمان تاجر فلپائن یمن کے تاجروں نے جا کے اسلام پھیلایا، یمن کے تاجر
صومالیہ، جبوتی، یمن کے تاجروں کے ذریعے سے اسلام پھیلا. افریقہ کے بے شمار ممالک، یمن کے عرب تجار کی برکت سے اسلام پھیلا. انڈونیشیا، یمن کے تاجروں کے ذریعے سے اسلام پھیلا، جنہوں نے سودا بھی بیچا، ایمان کا تال بھی لگایا. وہ مر کے آج بھی اپنی تجارت کا نفع اٹھا رہے ہیں. تمہاری فیکٹریاں مر کے اوروں کی ہو جائیں گی، تمہارے کاروبار، آٹ بازار کی دکانیں، جہاں سے مرتے ہوئے اوروں کے ہو جائیں گے. یہ تبلیغ والی تجارت کر کے مرو، یہ تبلیغ والا سودا بیچ کے مرو، میرے رب کی قسم مرنے کے بعد بھی کاروبار چلتا رہے گا. تو میرے بھائیو، یہ مسائل کی بھٹی میں جگنے والی دنیا تو قرآن پیغام دیتا ہے، اللہ کے سامنے جھکو، محمدی بن کے جھکو، اپنے گھر میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک زندگی لاؤ، اپنے دفتر میں، شخص میں، بیل میں، گفتار میں، ماں باپ کے ساتھ، بیوی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، بھائی کے ساتھ، بڑے کے ساتھ، چھوٹے کے ساتھ. یہ پوری زندگی ہے جس کا نام اخلاق ہے، یہ پوری زندگی ہے جس کا نام حقوق اللہ ہے. سارا دن دو حصوں میں ہے، ایک عبادت جس کا نام حقوق اللہ، ایک اخلاق جس کا نام حقوق العباد. یہ دونوں پر ہیں، ایک نہیں ہوگا تو دوسرے پر سے اڑ نہیں سکتے. عبادت کوئی نہیں، عبادت کوئی نہیں تو اخلاق کی قیمت نہیں لگے گی، عبادت کے بغیر اخلاق کی قیمت نہیں لگے گی. اور عبادت ہے اور اخلاق کوئی نہیں تو یہ عبادت قبول ہو کر اوروں کے پاس چلی جائے گی. حج اور روزے اور عمرے اور خیرات اور صدقات، یہ تو ہم کچھ کیا، اس کو گالی دی، اس کو مارا، اس کا حق دبایا، اس سے دھوکا کیا، اس سے فراڈ کیا، اس کی زمین دبائی، اس کو ماں کی گالی دی، اس کو بہن کی گالی دی، اس کو بیٹی کی گالی دی. یہ سارے حقدار آ کر سب کچھ لے کے چلے جائیں گے، میں کر خالی کا خالی. سارا دین دو پر جو میرے نبی نے جاتے ہوئے کہا تھا، اصلا وما ملکت ایمانکم، میری امت نماز نہ چھوڑنا، حقوق اللہ نوکروں کا اچھا سلوک کرنا، حقوق العباد، دو جملوں میں سارا دین بیان کیا ہے. یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت ہے، اسے کرتے رہو، اسے کر عبادت میں، نماز سے بڑھ کر کوئی چیز میں، عبادات میں. یہ واحد امت ہے جس کو پانچ نمازیں ملی، آج سے پہلے دو نمازیں، ایک فجر کی دو رکعت، عصر کی دو رکعت. جماعت کا کوئی اہتمام نہیں، اپنے اپنے ہر ایک کا اپنا عبادت خانہ ہوتا تھا، ہر ایک کا اپنا اپنا عبادت خانہ ہوتا تھا جس میں وہ نماز پڑھتا تھا. اس امت کو با جماعت نماز ملی، اس امت کو پانچ نمازیں ملی، اس امت کو رکوع والی نماز ملی. پہلی امتوں کی نماز میں رکوع کوئی نہیں، قیام سجدہ. پہلی امتوں کی نماز میں تلاوت کوئی نہیں، سب سے سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ الحمدللہ. ہماری نماز میں قرآن ہے، ان کے یہاں تلاوت کیوں نہیں تھی کہ وہ اپنی کتاب کو یاد نہیں کر سکتے تھے. ہم یاد کر لیتے ہیں، ہم ایک رکعت میں بھی سب پوری پوری کتاب پڑھ لیں. عبد الرحمان سینی فرماتے ہیں، میں حرم میں بیٹھا تھا، حضرت عثمان آئے، اس وقت امیر المومنین ہیں، وضو کا پانی گاڑی سے ٹپک رہا، ہاتھ میں جوتا، ایک کونے میں جوتا رکھا اور میرے قریب آ کر اللہ اکبر نماز کی نیت باندھ لی اور علی اسلام میں ان سے شروع ہو گئے. تب مجھے تجسس ہو گیا، جو علی اسلام سے شروع کیا ہے تب یہ رکوع کہاں کریں گے. تو میں بیٹھ گیا. سورہ بقرہ پار، آل عمران پار، نساء پار، مائدہ پار، انعام پار، اعراف پار، انفال پار، چلتے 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 بناس سے جا کے رکوع کیا. ایک رکعت میں سارا قرآن، دوسری رکعت کے لیے چھوڑا ہی کچھ نہیں ہے، ایک رکعت میں سارا قرآن پڑھ دیا. تو ہمیں ایسی نماز نہیں ہے جب پورا قرآن ایک رکعت میں پڑھ لیں اور با جماعت نماز ملی ہے اور رکوع والی نماز ملی ہے. اور دو رکعت کی ہماری نماز صرف فجر کی دو رکعت، اس کی بھی دو سنتیں ایسی ہیں کہ آپ سفر میں بھی نہیں چھوڑتے تھے. ویسے آپ سفر میں کبھی سنتیں نہیں پڑھتے تھے، لیکن فجر کی دو سنتیں آپ سفر میں بھی پڑھتے تھے. تو وہ چار رکعت ہیں، ہماری کوئی نماز چار رکعت نہیں، ہماری دو رکعت نہیں، ہماری نماز چار بن. دو فرض ہیں فجر کے، وہ لمبے پڑے جاتے ہیں. دو سنتیں ایسی ہیں کہ آپ نے کبھی سفر حضر میں نہیں چھوڑی، مغرب کے تین فرض، دو رکعت چار، عشاء چار، پھر اس میں تلاوت. ہمارے نبی لمبی رکعت سورت کہاں پڑھا کرتے تھے، ہمارے نبی تو فجر میں لمبے لمبی صورتیں نماز میں ہوتی تھی، اندھیرے میں نماز شروع کرتے تھے، چاندنا خوب ہو جاتا تھا، جب جا کر نماز ختم ہوا کرتی تھی. سورہ یوسف کی تلاوت حضرت عمر فجر کی نماز میں، پوری سورہ یوسف
فجر کی نماز میں پڑھا کرتے تھے. تو اللہ نے ہمیں نماز عطا فرمائی ہے جو کسی امت کو ایسی نماز نہیں ملی جو ہمیں ملی ہے, اور کسی امت کو یہ فضیلت نہیں ملی جو ہمیں ملی ہے کہ دو نمازیں پڑھے تو بیس کے سارے گناہ معاف, پھر اگلی دو پڑھے تو بیس کے سارے گناہ معاف, عشاء پڑھے با جماعت اور فجر پڑھے با جماعت, اور ساری رات سویا رہے تو ساری رات تہجد کا ثواب, ساری رات تہجد کا ثواب, فجر با جماعت عشاء با جماعت مسجد میں ساری رات تہجد کا ثواب پائے گا. اور فرض نماز کے بعد جب وہ نکلا گناہوں سے پاک ہو کے نکلا, جو فجر کی نماز پڑھ لے اللہ کے ذمے میں آ گیا, جو فجر اور عصر کا اہتمام کے ساتھ پڑھے تو اس کو جنت میں کہا من سنگل برتن داخل الجنہ, وہ جنت میں داخل ہو گیا. تو اللہ نے ہمیں پانچ نمازوں والی امت بنایا, وہ ہمیں تو میری بھی پچاس اللہ موسیٰ کا بھلا کرے, تو اللہ نے خود ہی کھڑا کیا تھا ورنہ بولتے تھے وہ درمیان میں کھڑے کہنے گئے یا رسول اللہ کتنی ملی نماز کا بھی پچاس, کہا واپس جائیں کوئی نہیں پڑھیں گے. تو ہمارے نبی واپس گئے کہاں سے, چھٹے آسمان سے واپس سدرۃ المنتہا, ساتواں سدرۃ المنتہا, ساتواں آسمان سدرا, تو یا اللہ کمی ہو جائے. تو اللہ نے کٹھی پینتالیس ہٹانے کی وجہ پانچ ہٹائیں, اللہ نے پانچ ہی دینی تھی نا, تو شروع سے کہتا جاؤ پانچ نمازیں, پچاس کیوں دی ہیں نماز کی عظمت بتانے کے لیے, پچاس کیوں دی ہیں یہ بتانے کے لیے کہ میں نماز کے علاوہ تم سے کچھ نہیں چاہتا ہوں, پچاس کیوں دی ہیں یہ بتانے کے لیے کہ دنیا میں تمہارا کام سجدوں کے سوا اور کچھ ہے ہی کوئی. دینی پانچ ہی تھی, پچاس سے شروع کیا, پھر پانچ گھٹائیں, پھر پانچ گھٹائیں, اس کی حیبت بڑھانے کے لیے, عدمت بڑھانے کے لیے, اس کی قیمت بڑھانے کے لیے. اچھا تم کہتے ہو تو پانچ اور کم کر, تم کہتے ہو پانچ اور کم کر دیتا ہوں, اچھا تم کہتے ہو چلو پانچ اور کم کر دیتا ہوں, نو چکر لگوائے, نو جا رہے آ رہے ہیں, جا رہے آ رہے ہیں, جا رہے آ رہے, اٹھارہ ہو گئے, آنا جانا دو چکر بنا تو اٹھارہ دفعہ ہو گئے, جانا آنا جانا آنا, نو پانچ پینتالیس ہو گئے, پینتالیس نہیں پانچ باقی رہ گئے. موسیٰ علیہ السلام پھر کھڑے ہوئے یا رسول اللہ کیا ہوا, تب پانچ تب واپس کوئی نہیں پڑھنے میں نے پتا وہ کم کہتے, وہ تجربہ کرتے تھے. وہ ایک روایت میں نے پڑھا کہ یا رسول اللہ یہ نہیں پڑھیں گے واپس جائیں, تو آپ نے کہا مجھے شرم آ گئی, کہا یا رسول اللہ میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں وہ نہ پڑھ سکے, تو آپ تو پانچ لے کے جا رہے ہیں کون پڑھے گا, تو آپ اور کم کروائیں. تو آپ نے فرمایا اب مجھے شرم آتی ہے میں نہیں واپس جاتا, کیونکہ پانچ پانچ ہو رہی تھی نا, تو آپ گئے تو پانچ دوبارہ ہی نا بالکل ہی سفایا نہ ہو جائے, میری امت محروم ہو جائے, جو آپ کا نہیں اب نہیں ٹھیک ہے. تو جب جب مصطفی علیہ السلام کو انکار کر دیا نا کہ نہیں بس میں اب واپس نہیں جاتا, تو اللہ کی وہاں سے آواز آئی, پہلے تو سدرۃ المنتہا پہ بات ہوتی نا, پھر وہاں چھٹے آسمان پر ہی آواز آئی, میرے حبیب تیرے لیے پانچ, تیری امت کے لیے پانچ, میرے دربار میں پچاس ہی رہیں گے, یہ پڑھیں گے پانچ لکھی جائیں گی پچاس, میں پچاس کا ہی اجر لکھوں گا. تو بھائی پہلے ہم اپنے دل کو بہت سے پاک کریں, کس کی توبہ کریں, کسی سے لڑے ہوئے ہیں تو اس سے توبہ کریں, کبھی جا کے صلح کروں گا, اگر کمائی حرام ہے تو اس سے توبہ کریں کہ یا اللہ بس آج کے بعد میں اس سے نکلنا شروع کروں گا. یہ تین کام سارا مجمع کر لے تو ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول فرمائے, ٹھیک ہے نا بھائی, درست ریکارڈ.